Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni as'aluka ilman nafian, rizqan tayyiban wa amalan mutakabbala. Amin summa amin. Tafseer Surah Al Furqan Makki Surat 6 Rakuat 77 Ayat par Mushtamil. Ye Makki Surat Tartib ke Etebar se 25th number par aane wali surat hai. Aur iska Vaja Tasmiya iska naam is hawale se ke bilkul pehli hi ayat mein Tabarakal ladhi nazzal al furqan ala abdihi. Quran ko Allah subhanahu wa ta'ala ne furqan kehkar pukara hai aur yahi furqan kehkar Quran ko pukarna is surat ki vaja tasmiya hai. Agar zamana nazul ke hawale se dekha jaye to hame ye pata chalta hai ki ye Makkah ke mutawassit yani darmiyane aur dusre daur mein nazil hone wali surat hai aur hame kuch mufassirin Imam Razi Ibn Jarir ان کی روایت سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ سورہ نساء سے تقریباً 7-8 سال پہلے سورت نازل ہوئی تو لہٰذا مکہ کا تقریباً متوسط دور اگر سورتوں کی ترتیب اور ارینجمنٹ کے حوالے سے دیکھیں تو یہاں سے سورتوں کا چوتھا گروپ قرآن کی سورتوں کا چوتھا گروپ جو ہے اس کا آغاز ہوتا ہے تھرڈ گروپ کی آخری سورت سورہ نور تھی وہ مدنی سورت تھی اور اب یہاں سے چوتھے گروپ کی پہلی سات مکی سورتیں اور ان کی پہلی مکی سورت سورہ فرقان اور اگر ہم دیکھیں گے تو بنیادی طور پر سورہ فرقان کا مضمون اکثر مکی سورتوں کی طرح عقیدہ توحید شرک نفی عقیدہ رسالت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت پر لگائے جانے والے اعتراضات کا جواب اور عقیدہ آخرت تو یہ جو بنیادی تین کانسپٹس قرآن میں بارہا بتائے گئے ہیں ان تین کانسپٹس جن کا مکی دور میں بار بار سورتوں میں تذکرہ کیا گیا بنیادی طور پر یہ تین مضامین جو ہیں وہ سورہ فرقان کے مضامین بھی اسی پر مشتمل ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا تبارک اللذی تبارک با را قاف سے ہے برکہ سے نکلنے والے دو مصدر برکہ اور بروک ہیں ان کے معنی ذرا فرق ہیں اور اسی مصدر سے اگر ہم دیکھیں تو باب تفاعل سے ایک مطلب میں مبالغہ اور مبالغے کا عنصر جو ہے وہ اس کا مطلب آتا ہے برکہ کا ایک مطلب ہے بڑھانا فراوانی کرنا بڑھوتی کرنا to flourish to grow کسی چیز میں کثرت کرنا کسی چیز کی زیادتی ہونا جیسے کہتے ہیں وقت کی برکت رزق کی برکت مال کی برکت تو یہ تمام چیزیں برکت کا تصور ہے میں پھر دہرا رہی ہوں اس کا ایک مطلب ہے بڑھانا بڑھوتی ہونا کثرت ہونا فراوانی ہونا اور کسی چیز کو گرو کرنا یا اس کو فلرش اور پروموٹ کرنا برکہ کا دوسرا مطلب ثبات کا ہے ثبات دوام اور بقا یعنی کسی چیز کا قائم رہنا اس کا باقی رہنا اس میں ہمیشگی ہونا اس میں پرسسٹنس ہونا اس میں سٹیڈفاسٹنس ہونا یہ سب کانسپٹ جو ہیں وہ برکہ کا تصور ہے قرآن میں ایک سے زیادہ جگہ یہ بات بتائی گئی کہ برکت والی ذات اللہ ہی کی ہے تبارک اللہ اسی طرح اگر ہم
ایک اور صورت میں دیکھیں تبارک اللذی بیدہ الملک سورہ ملک کے آغاز میں بھی اللہ ہی کی برکت والی ذات کا تصور ہے اور تبارکہ باب تفاعل ہے اور اس میں ایک مبالغہ ہے اور ایک اظہار کمال کا تصور بتایا جا رہا ہے تو مبالغے کی حد تک برکت والی مبالغے کی حد تک بڑھوتی کرنے والی اضافہ کرنے والی ثبات دینے والی دوام والی اور باقی رہنے والی ذات اللہ ہی کی ذات ہے تو آگے چلنے سے پہلے عقیدے کے حوالے سے ایک چیز جاننی بہت زیادہ ضروری ہے کہ برکت دینے والی ذات یا برکت کا تصور اللہ کے علاوہ کسی اور سے منسوب کرنا توحید کے خلاف ہے شرک کا طریقہ ہے برکت اللہ ہی کی صفت ہے برکت والی ذات اللہ ہی کی ہے تو برکت یعنی کسی چیز میں فراوانی اس کی افزائش اس کی بقا اس کی دوام اس کا ثبات اللہ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ منسوب کرنا یہ شرک ہے یہ توحید کی نفی ہے اور یہ شرک جلی ہے شرک اکبر ہے برکت کو کسی چیز کے ساتھ بھی ایسوسیئٹ نہیں کیا جائے گا چاہے وہ کتنی مقدس کیوں نہ ہو کتنی محبوب کیوں نہ ہو کتنی اس کی تقدیس کیوں نہ ہو نیکوکار سے نیکوکار شخص عبادت گزار صالح شہید بزرگ اولیاء اللہ کے ہاتھوں کے لمس کو ان کے قدموں کی خاک کو ان کی قبروں کی خاک کو برکت کا ذریعہ سمجھنا یہ شرک ہے اور صرف یہی نہیں کسی نیکوکار سے نیکوکار ہستی یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام ان کے لباس ان کی گدڑی ان کا امامہ ان کی کمبلی ان کے نالین مبارک ان کے منہ مبارک کسی چیز کے ساتھ برکت کو منسوب کرنا یہ شرک ہے اور یہ برکت کا تصور کیا ہے یہ تصور کہ فلان شخص کی فلان چیز اگر کسی کی ملکیت میں یا کسی کے قبضے میں یا کسی کے پاس ہوئی تو اس کی نعمتوں میں برکت ہوگی اس کو خوشی ملے گی اس کو سکون ملے گا اس کو راحت ملے گی اس کو ترقی ملے گی اس کو کامیابی ملے گی وہ ترقی کے زینوں پر چڑھتا جائے گا بڑی آسانی سے یہ اس چیز کی برکت ہے یا یہ منسوب کر دیا جاتا ہے کہ کسی چیز کا ہونا تکلیفوں کو دور کرنے یا بھگانے یا دفع کرنے کا ذریعہ دفع بلات کا ذریعہ اور یا یہ کہنا کہ کسی چیز کو پوزیس کرنا یا اون کرنا یا اپنے پاس رکھنا تکلیفوں سے بچانے یا نجات کا ذریعہ ہے یہ چیز میرے پاس ہوگی تو مجھے تکلیفیں نہیں چھوئیں گی کاروبار کے اندر مندہ نہیں آئے گا دھندے کے اندر مندہ نہیں پڑے گا اور یہ کہ دھندہ فلرش کرے گا کاروبار فلرش کرے گا مال بڑھے گا یا مال گھٹنے سے بچ جائے گا یہ ساری چیزیں اگر کسی ایک چیز کے ساتھ منسوب کر دی گئی چاہے وہ نیکوکار سے نیکوکار شخص کیا کسی نبی ہی کی کیوں نہ ہو تو یہ شرک ہے برکت کا تصور صرف اللہ ہی کے ساتھ ہے تکلیفوں کو بچانا خیر نعمتوں انعامات اور بڑھوتی کا طریقہ کر اختیار کرنا یہ اللہ ہی کے ساتھ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کے ساتھ بھی آپ کے بال مبارک آپ کے منہ مبارک کے ساتھ بھی یہ تصور کرنا کہ یہ اگر میرے پاس ہوگا یا میرے گھر میں ہوگا یا میرے قبضے میں ہوگا یا میرے کمرے میں ہوگا یا میری دکان میں ہوگا یا میرے دفتر میں ہوگا یا میرے ہینڈ بیگ یا والٹ میں ہوگا تو مجھے تکلیف نہیں آئے گی مجھے حادثے سے دوچار نہیں ہونا پڑے گا غم نہیں آئیں گے دکھ نہیں آئیں گے پریشانیاں نہیں آئیں گی اور یا آئی ہوئی تکلیفیں ٹل جائیں گی یا بہت سی خیر یا بہت سی بھلائی یا بہت سی ترقی یا بہت سی کامیابیاں میرے قدم چومنے لگے گی اگر میرے پاس منہ مبارک ہوا یہ برکت کا تصور ہے جو ہمارے معاشرے میں رائج ہے یہ شرک ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی ذاتی چیزیں اور یہاں تک کہ خانہ کعبہ کا خلاف آب زمزم کا تعلق بسا اوقات لوگ اپنے کفن کو آب زمزم میں ڈبو کر یہ سمجھتے ہیں کہ آب زمزم میں خشک کیا جانے والا جو کفن ہے وہ عذاب قبر سے نجات کا ذریعہ بنے گا اور اس کی برکت ہوگی کہ عذاب قبر سے بچ جائیں گے یہ تمام تبارک کا تصور یہ کیا ہے یہ شرک ہے اور یہ کبیرہ گناہ ہے کیونکہ برکت کا تصور صرف اور صرف اللہ کی ذات کے ساتھ منسوب کیا جائے گا
تو اللہ نے فرمایا برکت والی ہے وہ ذات جس نے کیا کیا نزل الفرقان علی عبدہ, وہ برکت والی ذات نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے ان کے اندر اخلاق حسنہ کے دوام کے لیے بقا کے لیے دین اسلام کے دوام اور بقا کے لیے دین اسلام کی فراوانی اور افزائش کے لیے اس برکت والی ذات نے کیا کیا اس نے فرقان کو نازل کر دیا اپنے بندے پر. یہ دین کی بقا کا طریقہ ہے, یہ دین کے اندر برکت کا تصور ہے, یہ دین کی بڑھوتی اور فراوانی کے لیے اللہ نے فرقان کو نازل کیا. اور فرمایا جا رہا ہے نزلہ, نزلہ کا مطلب کیا ہے فعلہ کے وزن پر, اس میں بھی مبالغہ ہے, اس میں اہتمام بھی ہے مبالغہ بھی ہے. اور نزلہ کا مطلب ہے کہ کیسے نازل کیا, اہتمام کے ساتھ, پریسیژن کے ساتھ, پرفیکشن کے ساتھ, سلولی سٹیڈلی کمپلیشن پرفیکشن کے ساتھ کسی کام کا کرنا اور اس کتاب کا نازل کرنا یہ نزلہ ہے. تو اللہ نے مکمل اور کامل طریقے سے آہستہ آہستہ لزوم کے ساتھ اہتمام کے ساتھ لیکن پرفیکٹ اور پرسیژن کے ساتھ اللہ نے اس قرآن کو نازل کیا. قرآن کو کیا کہا جا رہا ہے فرقان, فرقان کا روٹ ورڈ ہے فاروقاف, اردو زبان میں بھی ہے فرق, کسی چیز کو آپس میں ایک دوسرے سے فرق کر دینا الگ کر دینا. میں نے بالکل آپ کو ترجمے کے ابتداء میں بتایا تھا کہ عربی زبان میں فا سے شروع والے ہونے والے حروف سیپریٹنگ ورڈز ہیں, وہ الفاظ جو کسی شکل میں الگ کر دیتے ہیں جدائی کر دیتے ہیں, فسقا فرقا فسحا فجرا فخرا, یہ سب وہ ورڈز ہیں جو سیپریٹنگ ورڈز ہیں. تو لہذا فرقا کا مطلب ہے جدائی ڈالنا, الگ کر دینا, ڈسٹنگوش کر دینا, ڈیفرنشیٹ کر دینا فرق ہے. فرقان کون ہے, یہ مبالغے کا صیغہ ہے, فعلان کے وزن پر مبالغے کا صیغہ ہے. تو قرآن کو فرقان کہا گیا ہے کہ یہ وہ کتاب ہے, یہ ان صفات کی حامل اس کلام کی حامل کتاب ہے جو مبالغے کی حد تک فرق کر دیتی ہے, مبالغے کی حد تک فرق کرنے والا کلام اللہ کا کلام کتاب ہے. کس کے درمیان فرق کرتا ہے قرآن, حق اور باطل, نیکی اور گناہ, جائز اور ناجائز, حلال اور حرام, رب پسند اور رب ناپسند کے درمیان مبالغے کی حد تک یہ فرق کر دیتی ہے, جنت کے رستے اور جہنم کے رستے کے درمیان فرق کرتی ہے. اللہ نے وعدہ کیا وَحَدَيْنَهُ النَّجْدَيْن, دنیا میں بھیج دیا ہے, امتحان گاہ میں بھیج دیا ہے, تمہارے لیے جنت اور جہنم برپا کیا ہے, لیکن ان دونوں کے رستوں کی طرف بھی میں رہنمائی کروں گا. کون کرتا ہے, فرقان کرتا ہے. وہ بالغے کی حد تک پرسیشن تک پرفیکشن تک قرآن جنت کا رستہ بھی دکھاتا ہے, جہنم کا رستہ بھی دکھاتا ہے. تو یہ فرقان ہے, یہ وہ پیمانہ ہے جس کے پاس کسوٹی جب آ جاتی ہے تو حق و باطل کی پہچان. وہ دعا ہم بار بار پڑھتے ہیں, اللہ ہمارن الحق حق ورزقن اتباع, اللہ ہمارن الباطل باطل ورزقن اجتنابا. تو حق و باطل کی پہچان کیسے, حق و باطل کا پیمانہ اور کسوٹی کیسے, قرآن ہے یہ. تو اللہ نے فرمایا وہ ذات بڑی برکت والی ہے کہ جس نے فرقان کو نازل کیا, اور کس پر, علی عبدہ, اوپر اس کے بندے کے. ہی کی ضمیر تو اللہ کی طرف ہے, عبد کون ہے, اللہ کا بندہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس سے مراد ہے. عقیدہ رسالت کے حوالے سے ایک بات پھر واضح ہو رہی ہے کہ اللہ کے نبی اللہ کے بندے ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم پچھلی قوموں کی طرح مبالغہ آرائی نہ کرنا, جنہوں نے اپنی نبیوں کی عزت اور احترام میں مبالغہ آرائی کر لی, بلکہ یوں کہنا عبداللہ ورسولہ, کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کا رسول. تو گویا نبیوں کی بشریت, ان کے اللہ کا بندہ ہونا اور ان کو الوہیت سے نیچے سمجھنا, یہ عقیدہ رسالت کا لازم جزو ہے. اور پھر اللہ نے فرمایا کہ میں نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر
فرقان نازل کیوں کیا ہے؟ دین کی بڑھوتی کے لیے، فراوانی کے لیے، اللہ کی اطاعت اور اللہ کی بندگی کے دوام اور ثبات اور اس کے بقا کے لیے میں نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو منتخب کر کے ان پر فرقان نازل کیا ہے. کیوں؟ لِيَقُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا، تاکہ اللہ کے بندے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے لیے نذیرہ بن جائے. گویا اگلی چیز جو اس آیت سے پتا چل رہی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، آپ کو مبعوث کیا جانا، ایک خاص خطے، ایک خاص وقت، ایک خاص پیریڈ کے لیے، دورانیے کے لیے نہیں تھا. آپ کو صرف ام القرآن یا مدینہ یا مکہ کی بستی یا جزیرۃ العرب کے لوگوں کے لیے نہیں بھیجا گیا تھا، اور نہ ہی آپ کو اس دور کے لوگوں کے لیے، حیات طیبہ کے دور کے لوگوں کے لیے بھیجا گیا تھا. آپ کو تو للعالمین نذیرہ بنا کے بھیجا گیا تھا. کل ہم سورہ مومنون میں بات کر رہے تھے کہ تمام نبیوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا گیا تھا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے قرآن میں ایک سے زیادہ جگہ آیا، بارہا یہ بات آئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرمایا گا، یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ بات بتائے گی کہ اے لوگوں، میں تم سب کی طرف، اگلوں پچھلوں، مکہ، مدینہ، ندرن ہیمسفیئر، صدرن ہیمسفیئر، ایکویٹر، سب علاقوں کے لیے اور ہر دور کے لیے، قیامت تک کے لیے، اس 1400 سال سے لے کر قیامت تک کے لیے، یا ایھا الناس، سب کے سب لوگوں کی طرف مجھے رسول بنا کر بھیجا گیا ہے. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ انعام کی آیت نمبر 19 میں فرمایا ہے، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، کہ ہم نے آپ کو سبھی لوگوں کی طرف بشیر و نذیرہ بنایا، مشرکین مکہ کی طرف نہیں، صرف اوس اور خزرج کی طرف نہیں، صرف اس زمانے کے روم اور فارس کی طرف نہیں. اور پھر جیسے قرآن میں آتا ہے سورہ سبا کی آیت نمبر 28 میں اللہ نے فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رحمت للعالمین، تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے. اور آپ کے رحمت ہونے کا معاملہ کیا تھا؟ کہ آپ نذیرہ بنا کر بھیجے گئے تھے. نذیرہ کا مطلب کیا ہے؟ نذرہ، نون، ذال، را، نذرہ کا مطلب ڈرانا نہیں ہے، ڈرانا مطلب نہیں ہے. یہ میں آپ کو بہت دفعہ بارہا پہلے بھی بتا چکی ہوں، آج پھر دہرا رہی ہوں. بہت سے قرآن کے ترجموں میں ڈرانے والا ترجمہ لکھا جاتا ہے، حالانکہ نون ذال را کا مطلب ڈرانا نہیں ہے، خوف زدہ کرنا نہیں ہے. نون ذال را کا مطلب ہے برے انجام سے آگاہ کر کے، وارن کر کے، اس سے متنبہ کرنا. دیکھو، نماز نہیں پڑھو گے تو حساب عبی بن خلف اور قارون اور فرعون اور حامان اور عبی بن خلف کے ساتھ کیا جائے گا، تمہیں جہنم میں ڈالا جائے گا، یہ ڈرانا ہے. لیکن اگر نماز نہیں پڑھو گے تو انجام فلاں کے ساتھ ہوگا، یہ نذیرہ ہے. ایک فرق ہے، خوف زدہ کرنا، ڈرانا، خیبت زدہ کرنا، یہ دین کا مقصد اور مدعا، دعوت کا انداز نہیں ہے. نبیوں کی دعوت کا انداز برے انجام کا تعارف کروانا اور پھر اس سے متنبہ کرنا. اے صفیہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوپی، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. یہ نہیں کہا جا رہا کہ آپ جہنم کی آگ میں جانے والی ہیں اور جہنم کی آگ آپ کو چلائے گی، نہیں، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. یہ ایک پوزیٹیو طریقہ ہے، ایک برے انجام کا تذکرہ، اس کا تعارف، اس کی رودات، اس کی ہیپننگز، اس کی سب ایک کیویٹی، کیفیت بتائی گئی اور پھر اسے بچنے کا طریقہ، اختیار کرنے کا طریقہ بتایا گیا. یہ ہے نذیرہ، اور یہی انداز مجھے اور آپ کو اپنی دعوت میں بھی رکھنا ہے. ڈرانے کی بجائے برے انجام کا تعارف کر کے اس سے متنبہ کرنا ہے. آپ کو کیا حکم دیا گیا تھا؟ انذر عشیرتک والاقربین، اپنے رشتہ داروں اور اپنے قرابت داروں کو متنبہ کریں، ڈرائے نہیں. اللہ سے ڈرایا نہیں جاتا، اللہ سے محبت، اللہ کا تعارف، اس کا تقوی پیدا کر کے اس کے روٹھ جانے کا احساس تو پیدا کیا جاتا ہے، لیکن خوف زدہ کرنا بنیادی طور پر دین کی دعوت کا طریقہ نہیں. خوف بس اوقات لوگوں کو متنفر کر کے اسے دور کر کے بھگا دیتا ہے، اور دین کی دائی کا کام کبھی لوگوں کو بھگانا نہیں ہے، ان کو قائل اور مائل کر کے، میگنٹ بن کے اسلام کی طرف کھینچنا مقصد ہے.
اور نبیوں کی دعوت میں ہمیشہ بشیروں و نذیرہ کہا جاتا ہے، پہلے خوشخبری اور پھر متنبہ کرنا. یہ وہ دعوت کے اسلوب ہیں جو مجھے پریکٹیکلی آپ کو، مجھے اور آپ کو پریکٹیکلی اپنی دعوت میں نافذ کرنے ہیں. کیونکہ میں آپ کو بہت دفعہ یہ بات بتاتی ہوں، آپ صرف قرآن سیکھنے کے لیے نہیں، دعوت دینے کا انداز سیکھنے کے لیے آ رہے ہیں. تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ دین کی دعوت دینے والے اللہ کے نبی اور اللہ کے رسول جب دعوت دیتے تھے تو ان کی دعوت کی ترجیحات کیسے تھی، ان کی دعوت کا انداز اور ان کی سٹریٹیجیز اور ان کے لائے عمل کیا تھے. بشیرن، پہلے خوشخبری دینا، و نذیرہ، پھر متنبہ کرنا. آج ہمارے معاشرے کے اندر دین کی دعوت، یہ جملہ میں بہت دفعہ بولتی ہوں کیونکہ یہ جملہ جاننا اور اس سے بچنا بہت ضروری ہے. بسا اوقات بھونڈی دعوت، بغیر حکمت کے، بغیر تدبر کے بھونڈی دعوت دعوت کو بہت نقصان دیتی ہے. اسے دعوت نہ دینا بہتر ہے، حکمت سے دعوت دینی ہے. لوگوں کو پہلے خوشخبری دینا، پہلے ان کے اوپر جا کے یہ فتویٰ صادر کر دینا، تم کافر ہو، تم جہنم میں ڈالے جاؤ گے، تم بال کھول کے پھرتی ہو، تم نیل پالش لگا کے پھرتی ہو، تم چہرہ کھول کے پھرتی ہو، تم جینے پہن کے پھرتی ہو، تم جہنمی ہو، تم کافر میں جاؤ. یہ کیا ہے؟ یہ لوگوں کے اوپر کفر کے اور ان کے اوپر جہنم کے فتنے خود سے خود صادر کرنا، یہ ڈرانا ہے. یہ نہیں کرنا دین کی دعوت میں. خوشخبریاں دینی ہے، آؤ رب رحمان ہے. رب کیا کہتا ہے؟ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ. تم لوگوں، ارے لوگوں، اس قرآن سے جڑے ہو، تمہیں آپ احساس ہو رہا ہے کہ میں نے تو بہت گناہ کر لی ہے، میں نے بہت ظلم کر لی ہے، بہت زیادتیاں کر لی. مایوس نہ ہو جاؤ، اللہ سارے معاف کر دے گا. لوگوں کو توبہ کی قبولیت کے در کے کھلے ہونے کا تعارف کروائیں، یہ ہے خوشخبری. رب کے رحمان ہونے کا، رب کے غفور ہونے کا، اس کے غفار ہونے کا، اس کے قابل التوب ہونے کا، اس کی رحمت کے جوش کا تعارف کروائیں، اس کے غضب، اس کی سزا کا تعارف کروانے سے پہلے اس کی محبت، اس کی سہولت، اس کی نرمی، اس کی آسانی، اس کی رحمتوں، اس کے انعامات، اس کی برکتوں، اس کے احسانات کا تعارف کروائیں. یہ ہے بشیرہ، سب سے بڑا اسلام کا انعام کا تعارف کروائیں، اور پھر موت کے وقت تک توبہ کے در کھلے ہونے کا تعارف کروائیں. انہیں بتائیں کہ رب کہتا ہے کہ تیرے گناہ زمین سے لے کے آسمان کی چھت تک بھی آ گئے تو میں تب بھی تیرے گناہ بخش دوں گا. یہ بشیرہ ہے، دین کی دعوت میں پہلے خوشخبری ہے. ارے نئے جڑنے والے، نو مسلم، بگنرز ان اسلام، پائنیئرز ان اسلام آئیں گے، ان کو جہنم سے خوفزدہ کر کے بھگا دو گے؟ ان کے اوپر کفر کے فتوے صادر کر کے ان کو دین سے متنفر کر کے دور کر دو گے؟ نہیں، خوشخبریاں دو. یہ دین کی دعوت کا بہت خوبصورت اسلوب ہے جو مجھے اور آپ کو یاد رکھنا ہے. آج میرے اور آپ کے معاشرے میں دعوت کا اس کے برعکس طریقہ اختیار کیا جا رہا ہے، جو شاید لوگوں کو دین سے خائف بھی کرتا ہے، متنفر بھی کر رہا ہے، اور ہسٹائل بھی کر رہا ہے، اور اسے دور بھی کر رہا ہے. پہلے خوشخبری، رب بخش دے گا. آکے تو دیکھو، پلٹ کے تو دیکھو. وہ تو روز سحری کے وقت کہتا ہے، ہاتھ پھیلا کے کہتا ہے، ہے کوئی جو مجھ سے گناہوں کی بخشش مانگے، میں سارے بخش دوں. اس کے آگے جھک کے تو دیکھو، انیبو الی ربکم کر کے تو دیکھو، اسلمو لہو انداز اپنا کے تو دیکھو، وہ سارے معاف کر دے گا، تمہارے لیے کشادہ رستے کھول دے گا. امید دلانی ہے، یہ خوشخبریاں ہیں، جنت کی خوشخبریاں دے. ارے جنت کا حصول بہت آسان ہے، دو آنسو کے قطرے بہاؤ تمہارے چہرے پر جہنم کی آگ آرام ہے، پیشانی میں سجدے سے روٹھا ہوا رب منانا آسان ہے، چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے وہ کتنے. یہ خوشخبریاں دے لوگوں کو، اور خوشخبریاں دینے کے بعد پھر متنبہ کرنا. ہاں، اس رحمان رب کی ملاقات ہے، حساب لے گا، پوچھ گچھ کرے گا. ہاں، اور جو اس کی نافرمانی کریں گے اس کے لیے اس نے جہنم برپا کر رکھی، اپنے آپ کو بچا لو. یہ ہے وہ دعوت کا انداز، اور اس دعوت کے انداز کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو منتخب کر کے ان پر آہستہ آہستہ بتدریج تنزیل اور نزلہ کے انداز میں فرقان اتار دیا، تاکہ متنبہ کیے جانے والوں کو حق اور باطل اور نیکی اور گناہ کا تصور کھل کے چھٹ کے سامنے آ جائے. الذی لہ ملک السماوات والارض، وہ ذات ہے کہ اس کے لیے زمین و آسمانوں کی بادشاہی ہے. سورہ فرقان کی یہ آیت نمبر 2، ہمیں حدیث مبارکہ سے پتا چلتا ہے
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تاکید فرمائی اور اپنی حیات طیبہ میں بھی صحابہ اکرام کو اس بات کی تاکید فرماتے تھے کہ جب تمہارے بچوں کی زبان کھلے یعنی جب بچے بات کرنے لگے تو ان کو یہ آیت سکھاؤ سورہ فرقان کی آیت نمبر 2 اپنے بچوں کی زبان کے کھلنے یعنی بات کے جاری ہونے کا جب انداز آئے کہ بچے روانی سے بولنے لگے تو ان کو اس آیت کو حفظ کروا دو یہ آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات اس کی توحید اور اس کی صفات کاملہ کی زبردست پہچان دیتی ہے گویا پھر یہ بات واضح طور پر اس حدیث کے حوالے سے سمجھ آ رہی ہے اپنی اولادوں کو دیا جانے والا علم فہم فراست اور نالج میں سے جو اولین ترجیح مجھے اور آپ کو بنانی ہے وہ اللہ کی پہچان خالق کی مالک کی رازق کی رب کی محسن کی رحمان کی پہچان دینا وہ پہلا علم ہے اور ویسے بھی حدیث بتاتی ہے کہ بہترین تحفہ جو والدین اپنی اولاد کو دیتے ہیں وہ اعلیٰ اور اچھی تعلیم اور تربیت ہے اور اس تعلیم اور تربیت میں پہلی ترجیح ہے رب کی پہچان دینا اقرأ باسم ربک الذی خلق یہی تو پہلا پیمانہ ہے اسلام کا اور یہی پہلا پیمانہ ایک مسلمان والدین کے لیے بھی کہ اپنی اولادوں کو سب سے پہلے خالق مالک کی پہچان ہو جب پہچان دل میں آئے گی تو میں نے کل بھی بتایا تھا جب پہچان ہوگی تو پھر تقویٰ بھی آئے گا اور پہچان ہوگی تو پھر محبت میں اطاعت بھی آسان ہوگی تو لہٰذا پہلی ہی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا تعارف تبارک الذی اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف ان کی رسالت کا مقصد قرآن اپنے کلام کا تعارف اور اپنے کلام کی ایک صفت بتا دی یہ کیا ہے جامعیت نہیں ہے قرآن کی تو اور کیا ہے چند حروف پر مبنی ایک پہلی آیت کے اندر اتنی جامعیت کے ساتھ رب کا تعارف رب کے کلام کا تعارف رب کے کلام کی صفات رب کے رسول کا تعارف اپنے رب کے رسول کی رسالت کا مقصد اور اس کا دائرہ کار ایک آیت میں یہ قرآن کی جامعیت ہے یہ قرآن کا اعجاز ہے وہ جو کہتے ہیں کہ ایک کوزے میں سمندر کو بند کر دینا یہ قرآن وہی ہے یہ قرآن کا معجزہ ہے اسی لیے تو کہا کہ مہذا کلام البشر وہ جو عرب تھے جو اہل زبان تھے وہ تو اس کو جب پڑھتے تھے تو انہیں پتا چل جاتا تھا کہ یہ انسان کا کلام ہو ہی نہیں سکتا اس کی جامعیت اس کا وہ بولتا اعلان ہے چیخ چیخ کر اس کی آیات کی جامعیت اعلان کرتی ہے کہ ایک انسان اتنا جامع کلام جو ہے وہ ایک آیت کے اندر اتنے پیغام جو ہے وہ سمو نہیں سکتا اور پھر وہ ذات برکت والی ہے اور اس ذات نے قرآن اتارا ہے اور اس ذات نے اپنے بندے کو اس کے لیے منتخب کیا ہے اور اس ذات نے بشیرن نذیرہ منتخب کیا ہے جس کے لیے زمین و آسمان کی بادشاہی ہے پوری کائنات کی بادشاہی اللہ کے ہاتھ میں ہے اس کے قبضہ قدرت میں ہے ساری کائنات کا مالک اللہ اس روئے زمین کا مالک اللہ اس روئے زمین پر ہر اسلامی ریاست اور ہر مملکت کا مالک اللہ ہر گھرانے ہر برادری ایک ایک فرد کا مالک بھی اللہ ایک فرد سے لے کے پوری کائنات ہر سطح پر ملکیت اس تبارک الذی بیدہ الملک کی ہے جب بادشاہ اور مالک اللہ ہے تو اس سارے کارنامہ ہستی میں پھر نظام اور حکومت اور اقتدار اور احکامات پھر کس کے چلیں گے کسی بھی ریاست میں کسی بھی بستی میں کسی بھی مملکت میں احکامات کس کے چلتے ہیں پالیسی کس کے چلتی ہے رائے کس کے چلتی ہے مرضی کس کے چلتی ہے کنٹرول اور اختیار کس کا چلتا ہے جو حاکم ہے جو مالک ہے جو گھر کا مالک ہے اسی کی مرضی گھر پر چلتی ہے جو گاڑی کا مالک ہے وہ اسی کی مرضی سے چلتی ہے جو ادارے کا مالک ہے وہ اسی کی مرضی سے چلتا ہے تو لہٰذا جو کائنات کا ہماری اس زمین کا ہمارے گھر کا ہمارے جسم کا ہماری اولادوں کا تمام چیزوں کا مالک ہے پھر مرضی کس کی چلے گی اسی کی چلے گی للہ ملک السماوات والارض اصول دہرا لیجئے میں بہت دفعہ اس کی بہت طویل وضاحت کر چکی ہوں اور وہ ایسا مالک ہے کہ جس نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا اسے اولاد کی طلب نہیں نہ اس کی کوئی اولاد ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے نہ اس کی اولاد ہے نہ تھی نہ ہوگی اور نہ ہی اس کو اولاد کی حاجت ہے محبت کے لیے مدد اور معاونت کے لیے حفاظت کے لیے اعانت کے لیے
اور پھر جس کے ساتھ اس کی بادشاہی میں بھی کوئی شریک نہیں, اتنی بڑی وسیع حکومت, اتنی بڑی ملکیت, لیکن اس کو کوئی شریک, کوئی ہیلپر, کوئی سپورٹر, کوئی نائب, کوئی جانشین کی ضرورت ہی نہیں ہے. اتنی بڑی کائنات, اتنا بڑا کارخانہ ہستی, اس کو چلانے پہ نہ وہ تھکتا ہے نہ اکتاتا ہے, نہ تاخذ سے نہ تم والا نوم, نہ اس کو اونگ ستاتی ہے نہ نیند ستاتی ہے. اس کو کوئی اپنا نائب, اپنا جانشین, اپنا سپورٹر, اپنا ہیلپر نہیں چاہیے. وہ خالق کل شیئن, ہر چیز کو اس نے بنایا, اور کیسے بنایا, کل ہم بات کر چکے ہیں, احسن الخالقین ہے, فاطر السماوات والارض ہے, نئے سرے سے بنانے والا ہے. فقدرہ تقدیرہ, اور پھر تخلیق کرنے کے بعد اس نے تمام چیزوں کا اندازہ لگایا. قدرہ کا مطلب ہے اندازہ لگانا, اس کا اندازہ لگایا اور پھر اندازہ لگا کر اس کی تقدیر مقرر کر دی. تو کوئی اگر آپ دیکھیں تو ان ابتدائی دو آیات میں بڑی جامعیت کے ساتھ ایمان مفصل پورے کا پورا متعارف کروا دیا گیا. اور وہ جو کہتے ہیں کہ ایمان مفصل کی ایک چھواں حصہ بھی ہے ایمان بالقدر, اس کا بھی تعارف کروا دیا گیا. پھر میں کہوں گی یہ پہلی دو آیات جامعیت کی ایک منہ بولتا اعلان ہے, قرآن کی جامعیت کا ایک منہ بولتا اعلان ہے, اور عقیدہ تقدیر بھی ایمان مفصل کا ایک حصہ ہی ہے. اللہ نے اپنا اتنا زبردست تعارف کروانے کے بعد اللہ نے پھر ایک شکوہ کیا اور اس شکوے کی نفی کی. لوگوں نے اسے چھوڑ کر ایسے معبود بنا لیے, ایسا برکت والا رب تھا, ایسا خالق تھا جس کو نہ اولاد چاہیے تھی, نہ شریک چاہیے تھا, نہ ہیلپر چاہیے تھا, وہ ساری چیزوں کا خالق بھی تھا, سب کی تقدیر بھی بناتا ہے, تخلیق بھی کرتا ہے, تکبیر بھی بناتا ہے. ایسے خالق کو چھوڑ کر کچھ اور معبود بناتے ہو, کسی اور ہستی کی بندگی کرتے ہو, کسی اور ہستی کی پوجا پاٹ کرتے ہیں. اور پھر اس شکوے کے بعد اللہ سبحانہ تعالی نے شرک کی مکمل نفی کر دی, اور شرک کی مکمل نفی کرنے کے ساتھ توحید کے عقیدے کو بھی ساتھ ہی ثابت کر دیا. ایسوں کو معبود بناتے ہیں جو کسی کو پیدا نہیں کرتے بلکہ خود پیدا کیے جاتے ہیں, جو خود اپنے لیے کسی نفع یا نقصان کا اختیار نہیں رکھتے, جو نہ مر سکتے ہیں نہ جلا سکتے ہیں نہ مرے ہوئے کو پھر اٹھا سکتے ہیں. اگر ان صلاحیتوں کو اور ان کاموں کو دیکھا جائے اور اس آیت کو دیکھا جائے تو اس سے ہر وہ چیز جس کو اللہ کی ذات, صفات, اختیارات اور عبادات میں شریک کیا جاتا ہے ان سب کی نفی ہو جاتی. دہرا لیجئے, میں نے آپ کو سورہ الانام میں شرک کے حوالے سے بہت وضاحت سے بات کی تھی. شرک کیسے ہے؟ اللہ کی عبادات, اللہ کی ذات کے ساتھ, اللہ کی عبادات کے ساتھ, اللہ کے اختیارات کے ساتھ اور اس کی صفات کے ساتھ, یہ چار شکل میں شرک ہے. اور ان چاروں پوٹینشیلز میں جب شرک کیا جاتا ہے تو مختلف شریک کی جانے والی چیزیں کیسی ہیں؟ سورج, چاند, ستارے, دیوتا, بت, دیویاں, انبیاء, اولیاء اللہ, شہداء, صالحین, قبروں والے, پتھر, درخت, ستارے, ان سب کو پوجا جاتا ہے, ان سب کو شریک کیا جاتا ہے. اگر یہ پیمانہ دیکھیں تو ان میں سے ہر ایک کے شرک کی نفی ہوتی ہے. ذرا دیکھ لیجئے, بت, دیوتا, دیویاں, سورج, چاند, ستارے, پتھر, درخت, جن کو پوجا جاتا ہے, اللہ کے ساتھ شریک کیا جاتا ہے, کیا انہوں نے کبھی کچھ تخلیق کیا؟ کیا انہوں نے اپنی کوئی مخلوق پیدا کی؟ اور کیا وہ خود الٹے اللہ کی مخلوق نہیں ہیں؟ تو گویا یہ صفت جس کے اندر ہے اور یہ حالت جس کے اندر ہے وہ الہ نہیں ہو سکتا. وہ کیا ہے؟ وہ شریک کی جانے والی چیزیں. اسی طرح قبروں والے, چاہے وہ نبی ہیں, چاہے اولیاء اللہ ہیں, چاہے بزرگ ہیں, چاہے بڑے سے بڑے شہید ہیں, چاہے بڑے سے بڑے عبادت گزار تھے, فقہا تھے, کیا انہوں نے کچھ تخلیق کیا؟ بلکہ وہ الٹے کیا ہیں؟ مخلوق ہیں. اسی طرح تمام وہ چیزیں یا ہستیاں یا ذاتیں جن کو اللہ کے ساتھ کسی بھی پوٹینشیل میں شریک کیا جاتا ہے, کیا وہ کسی کے نفع اور نقصان کا کوئی اختیار رکھتے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن میں آتا ہے, ان سے کہہ دو میں اپنے نفع اور نقصان کا مالک نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ سے تکلیفوں کو دور کرنے کی قدرت نہیں رکھتے تھے. اگر آپ اپنے نفع اور نقصان پر قادر ہوتے
تو غزوہ احد میں کیا دندان مبارک شہید ہوتا؟ کیا آپ کے رخسار مبارک پر لوہے کی کڑیاں پیوست ہوتی؟ کیا آپ اپنے نفع نقصان خوشی غمی کا اگر اختیار رکھتے تو آپ کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو حمل کی حالت میں گرا کر حمل ساقط کرانے کا معاملہ ہوتا؟ نہیں، نفع نقصان کا اختیار کوئی بھی چیز جس کو اللہ کے ساتھ شریک کیا جاتا ہے وہ نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتی، یہ اختیار صرف اللہ کے پاس ہے. اور پھر ہر قسم کے شرک کی نفی کے لیے اللہ نے فرمایا، یہ ساری چیزیں جن کے ساتھ دنیا کے لوگ اللہ کو شریک کرتے ہیں، نہ وہ مار سکتے ہیں، نہ وہ زندگی دے سکتے ہیں، اور نہ دوبارہ اٹھا سکتے ہیں. نہ یہ بت کر سکتے ہیں، نہ یہ دیوتا اور نہ دیویاں کر سکتی ہیں، نہ یہ سورج چاند کر سکتے ہیں، نہ یہ اہل قبور کر سکتے. تو گویا ہر قسم کے شرک کی مکمل نفی اس آیت نمبر 3 نے سورہ فرقان کی کر دی. اب مجھے بتائیں، کیا قرآن فرقان ہے؟ حق اور باطل میں فرق کر رہی ہے؟ تو 3 آیات کے اندر سب حق اور باطل کھل کے سامنے آ گیا، شرک اور توحید کھل کے سامنے آ گیا، کفر اور اسلام کھل کے سامنے، نکھر کے سامنے آ گیا. 3 آیات کے تو قرآن فرقان ہے، اس کی تو 3 آیات فرقان ہیں. معبود اور وہ جن کو الہ بنایا جاتا ہے ان کی حقیقت کھل کے قرآن نے سامنے کر دی 3 آیات کے اندر. یہ قرآن کا اعجاز ہے، یہ فرقان ہے. اور پھر اسی آیت سے کس ذات کو الہ بنانا ہے وہ بات بھی ثابت ہو رہی ہے. کسی ذات کو الہ بنانے کے لیے اس کے اندر کون سی صفات ہونی ضروری ہے؟ اللہ کے بندے جب کسی ذات کو اپنا الہ بنائیں گے، اپنا معبود بنائیں گے، تو اس کو کون سی صفات سے متصف ہونا چاہیے؟ نمبر 1، اس کو خالق ہونا ضروری ہے، وہ مخلوق نہیں ہوگا. اللہ خالق ہے، مخلوق نہیں ہے. اس کو ضرر اور نفع اور نقصان کے اوپر قادر ہونا چاہیے، اس کو زندگی اور موت کا اختیار ہونا چاہیے، اور اسی کی طرف لوگوں کو پلٹنا اور اسی کو دوبارہ زندہ کرنے والا، قدرت رکھنے والا ہونا ضروری ہے. اس کے ساتھ 2 باتیں ثابت ہو گئیں، ہر وہ چیز جس کو شرک کیا جاتا ہے اس کی نفی کا دلیل دے دی گئی، اور پھر شرک کی نفی کے بعد الہ کس کو بنانا ہے اس الہ کی صفات بتا دی گئی. اس آیت کے اندر معجزانہ طریقے سے شرک کی نفی اور توحید کا اثبات بتایا گیا ہے. توحید کا اثبات اور شرک کی نفی کرنے کے بعد عقیدہ رسالت کا تذکرہ. جن لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے سے انکار کر دیا، مشرکین مکہ، مکی صورت ہے. آپ کو صادق اور علمین بچپن سے جاننے والے اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی نبوت کے دعوے کا انکار کر رہے ہیں، ان کا جواب دیا جا رہے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں یہ فرقان ایک من گھڑت چیز ہے. برکت والی ذات نے فرقان اپنے بندے کے اوپر متنبع کرنے کے لیے نازل کیا تاکہ حق و باطل کھل کے سامنے آئے، لیکن مانعین، انکار کرنے والے مشرکین مکہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فرقان من گھڑت ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا خود ساختہ گھڑا ہوا کلام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات کا جواب دیا جا رہا ہے اور قرآن پر اعتراضات کا جواب دیا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے گھڑ من گھڑت چیز ہے جسے اس شخص نے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ ہی آپ گھڑ لیا ہے، اور صرف خود ہی گھڑ نہیں لیا ہے، کچھ دوسرے لوگوں نے اس کام میں اس کی مدد بھی کیا. بڑا ظلم اور سخت جھوٹ ہے جس پر یہ لوگ اتر آئے ہیں. یہ اعتراض محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت کثرت سے کیا جاتا تھا کہ یہ کلام جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے منسوب کر کے اور وحی الہی کے ساتھ منسوب کر کے ہماری طرف پیش کرتے ہیں، یہ وحی الہی نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ من ذالک. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نعوذ باللہ من گھڑت اور ایک خود ساختہ سا کلام ہے. اور یہ کیسے گھڑتے ہیں؟ انہوں نے باقاعدہ ایک چارٹر بتا دیا. پہلے بھی بات ہو چکی ہے، پھر دہرا لیجئے. یہ کیا کہتے تھے؟ یہ کہتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دو تین ایلیگیشنز تھیں. ایک تو یہ بتاتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نبوت سے پہلے جب اپنے چچا حضرت ابو طالب کے ساتھ وہ تجارت کے سفر پر روانہ ہوئے تھے، تو وہاں پہ بحیرہ، وہ جو راہب، وہ پادری، اہل کتاب کا وہ پادری بحیرہ سے جہاں ملاقات ہوئی تھی، تو بچپن میں بحیرہ سے ان کے کلامی کتابوں کا کچھ علم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیکھ لیا تھا. اور پھر جو الزام لگانے والے، وہ یہ بھی کہتے تھے کہ بحیرہ سے اس وقت کا وہ بچپن کا تعلق، یہ وہی وقت ہے کہ جب بحیرہ کو
بحیرہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی علامات سے دیکھا اور پہچانا تھا کہ ایک بدلی سی تھی. ہمیں پتہ چلتا ہے واقعہ اگر آپ مختصراً دہرائیں. اپنے چچا کے ساتھ وہ تجارت کے سفر پر تشریف لے جا رہے ہیں, ایک جگہ قیام ہوا, وہاں پہ ایک اہل کتاب کے پادری بحیرہ کے ساتھ معاملہ ہوا اور سارے قافلے والے لوگ جو ہیں وہ بڑی عمر کے تھے وہ تو وہاں چلے گئے, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ چھوٹی عمر کے تھے ان کو قافلے کے اوپر ہی چھوڑ دیا گیا. بحیرہ چونکہ اہل کتاب کی آسمانی کتابوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی علامات بھی تھیں اور آپ کی نبوت سے پہلے کی علامات بھی موجود, یہ تو منتظر تھے. تو باقی دنیا کے لوگوں کو جو اہل کتاب نہیں تھے ان کو کہا کرتے تھے کہ تم ان قریب دیکھنا, اب ہمارا نبی آئے گا تو پھر ہم غالب ہوں گے. کیا خیال, ہم پڑھ چکے ہیں قرآن میں. تو یہ جو منتظر تھے یہ علامات کو بھی جانتے تھے اور اب ان کو پتا تھا کہ نبی آخر الزمان کا ظہور ہونے والا ہے. اور وہاں پہ پھر بحیرہ نے کچھ روایات میں آتا ہے, تاریخ کی کتب میں آتا ہے, سیرت کی کتابوں میں آتا ہے کہ بحیرہ نے پھر دور ایک بدلی دیکھی جو سایہ کر رہی تھی اور اس نے قبیلے کے وہ افراد جو ان کے پاس آئے ہوئے تھے ان سے پوچھا کہ قبیلے میں کوئی اور وہ بستی وہ جو تم قبیلے کے اندر چھوڑا ہے وہاں پہ کوئی اور ہے؟ تو نے بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ہیں, کہ ان کو لے آؤ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی مہر نبوت اور ان کی علامات سے پہچانا اور پھر ان کے چچا کو یہ خبر دی تھی کہ اگر تم اس بچے کی زندگی چاہتے ہو تو اس کے دشمن قصیر ہیں, ان کو واپس لے جاؤ, ان کی حفاظت کرو. اور پھر حضرت ابو طالب نے بہت زیادہ حفاظت بھی کی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے نوازا بھی کیا. اور یہ واقعہ مکہ والے جانتے تھے کیونکہ سفر میں ساتھ شامل تھے, تو یہ کہتے تھے کہ اس موقع پر بحیرہ سے بہت کچھ سیکھا اور پھر بعد میں بھی اس بحیرہ کے ساتھ رابطہ رہا جس کی وجہ سے وہ گاہے بگاہے ان سے رہنمائی لیتے رہتے ہیں. اور اہل کتاب جو کہ حقیقتاً وہ مانتے تھے کہ وحی الہی کے ذریعے سے پہنچی ہیں, ان وحی الہی کی تعلیمات میں اندر رد و بدل کر کے کتاب اللہ کی شکل میں ہم تک پہنچاتے ہیں. تو ایک چیز تو اعتراض بحیرہ کے ساتھ منسوب کیا جاتا تھا اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے اہل کتاب کے غلاموں کے ساتھ بھی منسوب کیا جاتا تھا. حبر, یسار, بلعان, مختلف آزاد کردہ. یسار کا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ علا بن حضرمی کا آزاد کردہ غلام ہے اور زبر کا پتہ چلتا ہے وہ عامر بن ربیعہ کا آزاد کردہ غلام تھا. تو اہل کتاب کے کچھ غلاموں کے ساتھ یہ منسوب کرتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم راتوں رات ان اہل کتاب کے غلاموں کے پاس جاتے ہیں اور راتوں کو جا کر ان کی آسمانی الہامی کتابوں کی آیات کو سنتے اور سیکھتے ہیں, کیونکہ خود امی ہے نا, آپ کتاب نہیں پڑھ پاتے. اور پھر ساری رات اس کے اندر نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ان کے اندر تغیل اور تبدیلی اور چینج کر کے ان کو صبح اللہ کی آیات بنا کر ہمارے سامنے پیش کر دیتے ہیں. بہت سے اہل کتاب کے غلاموں کا نام اس میں آتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک تو واضح طور پر اس کی نفی فرما رہے ہیں کہ اگر یہ ایسا اعتراض کریں تو یہ بہت بڑا جھوٹ اور بہت بڑا یہ بہتان گھڑ رہے ہیں. اس کی نفی قرآن میں ایک جگہ نہیں بارہا کی گئی ہے. اس کا ذکر بھی قرآن میں بارہا آیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو منسوب کر کے ان سے سیکھے جانے کا اعتراض بارہا آیا ہے. یہاں پر اس کی نفی ہو رہی ہے کہ یہ اعتراض کرنے والے بہت بڑا جھوٹ اور بہت بڑا بہتان گھڑ رہے ہیں. ایک اور جگہ پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے اس اعتراض کا جواب ان الفاظ میں دیا ہے کہ وہ شخص جن سے یہ اعتراض لگا رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کا کلام سیکھتے ہیں, ان کی زبان تو عجمی ہے اور یہ کلام جو ہے یہ عربی ہے, تو یہ کیا بات ہوئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عجمی زبان میں کلام سیکھتے اور حالانکہ امی ہے تو اس کو عربی میں کیسے ٹرانسفر کر دیتے ہیں؟ ایک جگہ قرآن نے اس اعتراض کا یہ جواب بھی دیا. ہمیں پتا ہے کہ اہل کتاب کی زبان جو ہے وہ عبرانی زبان میں تھی اور نان عربک لینگویجز کو عرب عجمی زبان کہتے تھے. تو قرآن نے یہی کہا کہ وہ جن سے سیکھ کے آتے ہیں ان کی زبان تو عبرانی یا عجمی ہے اور یہ قرآن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے سامنے پیش کرتے ہیں امی ہونے کے باوجود یہ عربی ہے, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک عجمی زبان سیکھ کر ایک امی جو ہے وہ عربی زبان پیش کر دے؟ اللہ نے اس اعتراض کا دوسرا جواب یہ دیا. اور ویسے بھی اگر ہم تاریخ اور روداد کو دیکھیں تو اس کے بہت سے اعتراض کے بہت سے جوابات موجود ہیں. مثلا اگر آپ دیکھیں کہ مشرکین مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ایلیگیشن لگاتے تھے کہ آپ اہل کتاب کے غلاموں سے یہ قرآن راتوں رات سیکھ کے آتے ہیں, تو پھر ان کو
مشرکین مکہ کے کرنے کا سب سے پہلا کام پھر کیا ضروری تھا کہ جو سورس تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس علم کا ان کے اوپر دھاوا بولتے ان غلاموں کے اوپر حملہ کرتے ان کے پاس جو علم کے خزانے تھے ان کو ختم کرتے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی پر جو اتنے جمع ہوئے تھے ان کے سورس کو اور اس ذخیرے کو ختم کر دیتے ان غلاموں کو پکڑتے اور ان کو منع کر دیتے لیکن مشرکین مکہ نے ایسا کوئی کام نہیں کیا مشرکین مکہ جن غلاموں کے اوپر الیگیشن لگاتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے سیکھتے ہیں تو لہٰذا اگر پھر دہرا لیجئے اگر مشرکین مکہ جیسے اعتراض لگاتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یہودی غلاموں سے یا اہل کتاب کے غلاموں سے سیکھ کر آتے ہیں اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عداوت اور دشمنی میں اتنے بڑے ہوئے تھے تو وہ غلام جو ایکچول سورس بن رہے تھے یا ان کی اسمانی کتابیں جو ذخیرہ جو سورس بن رہا تھا اس کے ساتھ بھی ان کی دشمنی اتنی ہی شدید ہونی چاہیے تھی ان پر حملے کرتے ان پر چھاپے مارتے ان کو اذیتیں دیتے ان کو ستاتے ان کو دھمکاتے اور ان کو منع کرتے کہ آج کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کے تعلق جو ہے اس کو ختم کر دو کیونکہ یہ ہمارے ابائی دین کے اندر ایک تحریف اور ایک تبدیلی کا ذریعہ بن رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخالفت اور ان کو چھوڑ دینا اور پھر اگر آپ یہ بھی غور کریں کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم حقیقتاً وہی کر رہے ہوتے جیسے کہ یہ دعویٰ کرتے تھے اور یہ اعتراض لگاتے تھے تو وہ لوگ جن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بقول علم حاصل کرتے تھے وہ تو بہت بڑے صاحب علم ہوتے وہ تو بڑا علم کا خزانہ رکھنے والے ہوتے اور وہ تو مکہ میں بڑی رناؤنڈ اور بڑی نون یا تاریخ اسلام کے اندر ان کی بڑی شخصیتیں ہوتی اور پھر اگر ہم دیکھیں کہ اگر حقیقتاً ایسے ہی ہوتا جیسے کہ وہ اعتراض لگانے والے یا بہتان لگانے والے کہہ رہے تھے کہ بلان اور یسار اور ان تمام لوگوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین سیکھتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں اور آپ کے قافلے میں آپ کے دستے بازو آپ کے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق ابو عبیدہ بن جراح عبد الرحمن بن عوف کی بجائے یہ غلام ان کے ساتھی ہوتے یہ آپ کے ہاں بڑے سرکردہ ہوتے یہ بڑے با رسوخ ہوتے ان کی بڑی پوزیشن ہوتی بڑی اتھارٹی ہوتی بڑی ان کی سے ہوتی لیکن ایسے کوئی غلام اہل کتاب کے ہماری تاریخ کے اندر نام ہی موجود نہیں ہے اگر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ویسے ہی معلم ہوتے جیسے یہ دعویٰ کر رہے تھے تو they would have gone a long way in the history of Islam ان کا تو بڑا تعارف ہوتا حضرت ابو بکر صدیق کی جگہ بلان کا نام ہوتا اور حضرت عمر کی جگہ یسان کا نام ہوتا ان کے نام ہوتے یہ renowned personalities of Islam ہوتی اور صرف یہ ہی نہیں اگر ایسا ہی تھا جیسے یہ اعتراض کرتے تھے اور یہ بہتان لگاتے تھے تو صحابہ اکرام کو بجائے اس کے سارا علم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھتے اور ان کے ساتھ جڑتے وہ بھی ایکچول ذریعہ اور سورس کے پاس جاتے اور ان کے ہاں بھی ان کی بڑی قدردانی اور بڑا درجہ ہوتا لیکن نہ مشرکین مکہ کے ہاں ان غلاموں کا نام ہے نہ مشرکین مکہ ان غلاموں کو پہچانتے تھے کوئی unknown anonymous سے غلاموں کا نام لے کر who just did not exist and even if they existed they were totally unknown personalities they were not known by مشرکین مکہ they were not recognized by the history of Islam صحابہ اکرام نہیں پہچانتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ان کا کوئی درجہ نہیں آپ کے دست و بازو نہیں تاریخ اسلام میں ان کا نام نہیں مشرکین مکہ کے ہاں ان کی پہچان نہیں پھر یہ کون سے لوگ تھے جو اتنا بڑا کام کر رہے تھے تو لہٰذا یہ سب کا سب جھوٹا الزام تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر اس کی نفی کر دی ہے قرآن میں ایک جگہ نہیں بارہا کی ہے مختلف طریقوں سے کی ہے اور تاریخ جو ہے عرب کی وہ بھی منہ بولتی علامت ہے کہ ایسے لوگ نہ کوئی بڑے رناؤنڈ تھے نہ ان کی کوئی پوزیشن نہ عہدہ نہ رسوخ نہ کوئی بڑی تعارف جو ہے وہ تاریخ اسلام میں یا تاریخ عرب کے اندر موجود تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ وہ یہ اعتراض کرتے ہیں اور یہ اعتراض کرنے والے جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں وہ جھوٹ گھڑ رہے ہیں پھر ایک اور اعتراض وہ کہتے ہیں کہ یہ تو پرانے لوگوں کی لکھی ہوئی چیزیں جنہیں یہ شخص نقل کراتے اور وہ صبح و شام اسے سنائی جاتی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہو اسے نازل کیا گیا ہے ارے نہیں گھڑا گیا نعوذ باللہ یہ نازل کیا گیا ہے کس کی طرف سے الذی یعلم السر فی السماوات والارض انہ کان غفور رحیم اس ذات کی طرف سے اترا ہے جو زمین اور آسمان کا پوشیدہ اعلانیہ کھلا چھپا ظاہر باطن سب جانتا ہے اس نے فرقان نازل کیا یہ فرقان نعوذ باللہ من گھڑت نہیں ہے اور پھر ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پہ اپنی صفت غفور الرحیمہ کا تذکرہ کیا کیوں کیونکہ ظاہر مشرکین مکہ
جو سرکشی کر رہے تھے جو انکار کر رہے تھے اور جیسے جیسے اعتراضات لگانے کی اس فرقان اور اس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسی جیسی جستارتیں کر رہے تھے وہ واقعی ایسی تھی کہ ان کی چالوں پر آسمان گر پڑے لیکن اللہ نے کہا کہ میں بڑا بخشنے والا اور میں بڑا رحم کرنے والا ہوں کہ ان کی ان منفی سرگرمی اور ان کی بہتان کے اوپر بھی میں ابھی ان کو درگزر کر کے ان کو ڈھیل دے رہا ہوں اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مزید جو اعتراضات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر لگائے گئے ان کا تذکرہ کیا گیا کہتے ہیں یہ کیسا رسول ہے یہ کھانا کھاتا ہے بازاروں میں چلتا پھرتا ہے کیوں نہ آئے اس کے پاس کوئی فرشتہ بھیجا گیا جو اس کے ساتھ رہتا اور نہ ماننے والوں کو دھمکاتا اور کچھ نہیں تو اس کے لیے کوئی خزانہ ہی اتار دیا جاتا ہے اس کے پاس کوئی باغ ہوتا جسے اطمینان کی روزی حاصل کرتا اور ظالم تو کہتے ہیں تم تو ایک سحر زدہ آدمی کے پیچھے لگے ہو دیکھو کیسے کیسے عجیب جھتے ہیں جو یہ لوگ تمہارے آگے پیش کر رہے ہیں ایسے بہکے ہیں کہ کوئی ٹھکانے کی بات ان کو سوجتی ہی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مشرکین مکہ نے قرآن کے حوالے سے تو من گھڑت کا الزام لگایا اور آپ کی اپنی ذات اقدس اور آپ کی نبوت کے حوالے سے مختلف اعتراضات کی بوچھاڑ کی گئی کون کون سے اعتراضات کون کون سے القاب کون کون سے الزامات آپ کے ساتھ منسوب کیے گئے آپ کو کیا کہا گیا آپ کو ساحر اور جادوگر کہا گیا آپ کو کاہن کہا گیا آپ کو شاعر کہا گیا آپ کو مجنو کہا گیا پھر اس کے بعد یہ اعتراض کیا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اگر ایک نبی بھیجنا ہی تھا اگر کوئی پیغام بر بھیجنا ہی تھا وحی کی ترسیل کا کوئی بندوبست کرنا ہی تھا فرقان کا نزلہ کا معاملہ کرنا ہی تھا تو اللہ نے انسان کیوں بھیجا تھا کوئی فرشتہ بھیج دیتا پھر ایک اور اعتراض کیا گیا کہ اگر اللہ نے انسانی شکل میں پیغام بر بھیجنا تھا تو اس کے ساتھ کوئی فرشتہ بھیجتا کہ وہ لوگوں کو ہنٹر مارتا لوگوں کو عذاب سے ڈراتا اور لوگوں کو موزانہ ایمان پر قائل کرتا پھر اعتراض کیا گیا کہ اگر اللہ کو کسی کو پیغام بر بنا کے رسول بنا کے رسالت کا فریضہ سونپ کے بھیجنا ہی تھا تو کسی سردار کو دی جاتی نبوت تاکہ سردار کا کوئی روب تو ہوتا اس کا کوئی رسوخ تو ہوتا اس کی کوئی حکومت اقتدار تو ہوتا کہ اس کی معاشرے اس کی برادری کے لوگ اس کے روب کی وجہ سے اس کی بات مان لیتے کسی سردار کو دی جاتی نبوت کسی مالدار کو دی جاتی یہ کوئی اہل مال تو ہوتا کہ اس کے مال کا کوئی رسوخ اور روب ہوتا لوگوں کو اپنے مال سے خرید لیتا لوگوں کو اپنے مال سے مروب کر لیتا لوگوں کو اپنے مال سے قائل کر لیتا اور کچھ نہیں تو اتنا مال تو ہوتا کہ فکر معاش کے جھنڈٹوں سے آزاد ہوتا پھر اعتراض کیا جاتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مالی طور پر تندرست تھے آپ کو فکر معاش کا بھی وقت نہیں تھا حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کی مالی کفالت کی وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى اللہ نے قرآن میں بھی اس کا تذکرہ کیا لیکن اللہ سبحانہ تعالی یہ مشرکین مکہ یہ اعتراض کرتے تھے کہ کم از کم اگر کسی کو پیغمبر بھیجنا تھا تو اس کے پاس کوئی باغ تو ہوتا اس کے پاس کوئی فکر معاش کا ذریعہ تو ہوتا اپنے دھندے کا کاروبار کا طریقہ تو ہوتا مفلس الحال اور فقیر تو نہ ہوتا تو لہٰذا یہ مختلف اعتراضات تھے جو لگائے جاتے تھے اور پھر یہ اعتراضات لگائے جاتے تھے یہ کیسا نبی ہے یہ تو کھاتا بھی ہے تو پیتا بھی ہے اس کے تو بیوی بھی ہے اس کے بچے بھی ہیں یہ بازاروں میں بھی پھرتا چلتا پھرتا ہے آپ کی بشریت پر اعتراضات آپ کی مالی حالت پر اعتراضات آپ کے سردار نہ ہونے پر اعتراض آپ کے ساتھ فرشتے کو بھیجے نہ جانے پر اعتراضات آپ کے پاس خزانہ نہ ہونے پر اعتراضات اور آپ کی ذہنی آپ کی جسمانی آپ کی مالی آپ کی بشری کتنے کتنے طریقوں پر مکمل اعتراضات کی ایک بوچھاڑ ایک بات تو یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنے الزام اتنے اعتراضات اتنے بہتان لیکن اس کے باوجود کیا تھا کام جاری رہا تھا میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا پیغام ہے دین پر عمل کریں گے دین کا رنگ اپنے اوپر طاری کریں گے اس کو اپنا بودوباش اس کو اپنا اوڑھنا بیٹھنا اس کو اپنا بچھونا اس کو اپنی خوشی غمی ہر کا زندگی کا رہبر اور رہنما بنائیں گے قرآن فرقان کو اعتراضات آئیں گے اعتراضات کی بوچھاڑ ہوگی کوئی فناٹک کہے گا کوئی فنڈامنٹلسٹ کہے گا کوئی سٹانچ کہے گا کوئی ریجڈ کہے گا کوئی سرپھرا کہے گا کوئی فناٹک کہے گا کوئی ننجا کہے گا کوئی پتہ نہیں کیا کیا کچھ کہے گا یہ انبیاء کی سنت ہے یہ انبیاء کا رستہ ہے ربنا ثبت اقدامنا ثابت قدم رہنا
مومنوں کا شیوا ہے. مومنوں کا انداز کیا ہے؟ وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اعتراضات کی بوچھاڑ ہے، الزامات کی بوچھاڑ ہے، تنقید کی بوچھاڑ ہے، بدنام کیا جا رہا ہے، شہرت خراب کی جا رہی ہے، لیکن جمعے ہیں، ڈٹے ہیں. بلغ ما انزل الیک من ربک، پہنچا دیجئے پہنچانے پر جمعے. اللہ ہمیں استقامت عطا فرمائے، اللہ ہمیں یہ شیوے اپنانے والا خوش نصیب بنائے. تو یہ اعتراضات نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لگائے جاتے تھے. فرشتے کو نبوت کیوں نہیں دی گئی تھی؟ اللہ نے خود اس کا جواز بتایا کہ اگر میں نے کسی فرشتے کو نبی بنا کر بھیجا ہوتا تو اللہ نے بتایا کہ اگر فرشتے زمین پر اترتے ہیں تو کب اترتے ہیں؟ یا موت کے وقت یا عذاب کے وقت؟ پھر تو تمہارا کام ہی چکا دیا کیا ہوتا. اور اگر فرشتے کو فرشتے کی شکل میں نہیں بھیجا جانا تھا، انسان کی شکل میں بھیجا جاتا تو پھر کہانی وہی رہتی، پھر وہی مسئلہ رہتا. تم انسان کو دیکھتے تو اس کی نبوت کو نہ مانتے. تو لہٰذا یہ اعتراضات اور پھر ان کا جواب، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی دو ٹوک نفی کر رہے ہیں. پتہ نہیں کیسی کیسی عجیب حجتیں لا رہے ہیں. یہ بہک گئے کہ کوئی ٹھکانے کی بات ان کو سوچتی نہیں ہے. بڑا بابرکت ہے جو اگر چاہے تو ان کی تجویز کرتا چیزوں سے زیادہ بڑھ چڑھ کے تمہیں دے سکتا ہے، تمہیں سرداری بھی دے سکتا ہے، تمہیں حکومت عہدہ اقتدار بھی دے سکتا ہے، تمہیں خزانے بھی دے سکتا ہے، تمہیں باغ بھی دے سکتا ہے، تمہارے ساتھ فرشتے بھی نازل کر سکتا ہے. اللہ ہر چیز پر قادر ہے. ایک نہیں بہت سے باغ جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں اور بڑے بڑے محلات، ان کو ناجواب کیا گیا، ان کو دھمکایا گیا، ان کے اعتراضات پہ ان کا منہ بند کیا گیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی استقامت پر جنت کے بلند و بالا باغات، تجری من تحتها الانہار، ان باغات اور جنت کے باغات کی نعمتوں کا وعدہ کر کے ثابت قدمی کی طرف اس مکی صورت میں مائل کیا گیا. مشرکین مکہ اللہ کا انکار کر رہے تھے. کیا کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کا انکار کر کے شرک کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ اور ذاتوں کو شریک کر رہے ہیں، اس کی نفی کی گئی. قرآن پر اعتراضات لگا رہے ہیں، اس کی نفی کی گئی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات اور تہمتیں لگا رہے ہیں، اس کی نفی کی گئی. اور وہ ساری نفی کرنے کے بعد اب ان کی انڈر لائنگ اصل کاز بتائی گئی. یہ نہ اللہ کو مانتے ہیں، نہ قرآن کو مانتے ہیں، نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں. ان کے تینوں عقائد خراب ہیں، ان کے تینوں ایمان خراب ہیں. وجہ پتہ کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ لوگ اس گھڑی کا انکار کرتے ہیں، اصل میں یہ قیامت کا انکار کرتے ہیں. آخرت کے عقیدے سے بے بہرا ہے یا دانستہ زندگی آزادی سے گزارنا چاہتے ہیں؟ من پسند زندگی کے نشے میں مست ہو کے، دھت ہو کے من پسند زندگی گزارنا چاہتے ہیں؟ آخرت کی زندگی سے کو مانتے ہی نہیں ہے، فکر آخرت سے. یاد رکھیے گا، جو شخص اپنے آپ کو فکر آخرت سے آشنا کر لیتا ہے، جو آخرت کے یقین اور عقیدے پر راسخ ہو جاتا ہے، تو پھر وہ تو لازمی مطالبہ ہے. فکر آخرت کا لازمی مطالبہ ہے کہ دنیا کے اندر قربانی، دنیا کے اندر تبدیلی، رب پسند زندگی کو اختیار کرنا، اپنے اختیار عمل سے دستبردار ہو جانا، یہ فکر آخرت کا لازمی تقاضا اور لازمی نتیجہ ہے. تو وہ لوگ جو اپنے اختیار عمل سے دستبردار نہیں ہونا چاہتے، کھل کے جینا چاہتے ہیں، مزے سے جینا چاہتے ہیں، من پسند جینا چاہتے ہیں، وہ آخرت کے عقیدے کا انکار کرتے ہیں. اللہ نے کہا یہ تین اتنی بڑی بڑی اٹل حقیقتوں کے انکار کی اصل وجہ یہ ہے، یہ آخرت کو نہیں مانتے، یہ چھٹ کے جینا چاہتے ہیں، یہ آخرت کا انکار نہیں کرتے. اور اللہ نے ساتھ ہی آخرت کے منکروں کو اور آخرت سے غافلوں کو اور آخرت کے فکر سے بے پرواہ لوگوں کو جھنجھوڑ دیا. جو اس گھڑی کو جھٹلائے گا اس کے لیے ہم نے بھڑکتی ہوئی آگ مہیا کر رکھی ہے. وہ جب دور سے ان کو دیکھے گی تو یہ اس کے غضب اور اس کے جوش کی آوازیں سن لیں گے. یہ بات میں آپ کو بارہا بتا چکی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالی کی مخلوق اللہ کے نافرمانوں پر غضبناک ہوتی ہے. اللہ کے نافرمانوں، اللہ کے سرکشوں، جو بھی شخص اس روئے زمین پر رہتا ہے، خالق مالک رازق رب کا دیا ہوا کھاتا پہنتا اوڑھتا، اس کی نعمتوں سے استفادہ کرنے کے باوجود اس کی نافرمانی اور سرکشی پر جمع رہتا ہے، ڈگیں ڈالتا نہیں ہے، پھر اللہ کی مخلوق اس پر غضبناک ہوتی ہے. ایک سے زیادہ واقعات پر ہمیں یہ بات پتا چلتی ہے. وہ حدیث دہرائیں، قبر کی زمین نافرمانوں کے ساتھ غضبناک ہو کے کیا بات کہے گی؟ حدیث کے الفاظ مفہوم میں اگر آپ کو بتاؤں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ جب موت کے وقت
اللہ کے نافرمان اور کافر اور فاسق اور فاجر یعنی جو دنیا زندگی دنیا کی زندگی میں نافرمانی اور سرکشیاں کر کے موت کے وقت جب اس کو قبر کے حوالے کیا جاتا ہے تو پھر قبر اسے مخاطب ہوتی ہے اور کیا کہتی ہے قبر کہتی ہے قبر کی زمین یاد رکھیے گا اللہ سبحانہ تعالی خالق ہے اور وہ اپنی مخلوق کو جب جہاں جس شکل میں چاہتا ہے ان کو قوت گویائی دیتا ہے اور دے گا اللہ کے نافرمانوں کے خلاف مخلوق کو قوت گویائی دی جائے گی زمین بھی بولے گی ہمارے جسم کے عذاب بولیں گے کھال بولے گی ہاتھ بولے گی پاؤں بولیں گے عذاب بات کریں گے جہنم بات کرے گی تو لہٰذا یہ قوت گویائی اللہ کے نافرمانوں کے خلاف بھی ہوگی اور اللہ کے فرما برداروں کے حوالے سے بھی ہوگی وہ قبر اللہ کے نافرمان شخص کو جب اس کے حوالے کیا جائے گا تو قبر اسے مخاطب ہو کر کہے گی میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے ان سب میں سے تو میرے لیے سب سے زیادہ مبغوث تھا یعنی مجھے جتنا غضب اور غصہ باقی لوگوں پر آتا تھا نا سب سے زیادہ غصہ تیرے پر آتا تھا تو میرے سینے پر ناچتا تھا میرے سینے پر ظلم کرتا تھا میرے سینے پر وراثت کو تقسیم نہیں کرتا تھا میرے سینے پر ناچ گانے کی محفلیں بے حیائی فحاشی عریانی زناکاری کی محفلیں برپا کرتا تھا تو وہ قبر اسے مخاطب ہو کر کہے گی میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے تو ان میں سے مجھے سب سے زیادہ مبغوث تھا مبغوث کا مطلب تجھ پر سب سے زیادہ غصہ آتا تھا اور اب جو تو میرے حوالے کر دیا گیا ہے تو دیکھنا میں تیرے ساتھ کیا کرتی ہوں اب جو تو میرے حوالے کیا گیا تو دیکھنا میں تیرے ساتھ کیا کرتی ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث کے الفاظ فرما کر راوی کہتے ہیں فرمایا کہ یہ کہنے کے بعد قبر اس نافرمان مشرک کے لیے اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی ایک سائیڈ کی پسلیاں اس کی دوسری طرف کی پسلیوں میں یوں دھنس جائیں گے آپ نے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے کے اندر کراس کر کے دکھایا تو قبر قوت گویائی دی جائے گی ہاں اور اللہ کے فرما بردار کے ساتھ بھی تو قبر بات کرے گی جب نیکوکار کو جب نیکوکار کی میت کو تجہیز اور تکفین کے موقع کے بعد اس کو قبر کے حوالے کیا جائے گا تو حدیث کا اگلا حصہ یہ بھی بتاتا ہے کہ جب نیکوکار کے جسم کو قبر کے حوالے کیا جاتا ہے تو وہ قبر اسے مخاطب ہو کر کہتی ہے میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے تو مجھے ان میں سے سب سے زیادہ محبوب تھا اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے اللہ ہمیں مخلوق کے لیے محبوب بنا دے اللہ ہمیں خالق کے لیے محبوب بنا دے اللہ ہمیں خالق اور محبوب کی محبت بھی عطا فرما دے میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے تو مجھے ان میں سے سب سے زیادہ محبوب تھا اور آج جو تو میرے حوالے کیا گیا ہے تو پھر تو دیکھنا میں تیری کیسی مہمان نوازی کرتی ہوں اور آپ نے فرمایا یہ کہہ کر اس کی قبر 70 ہاتھ کشادہ منور اور معطر کو جاتی اللہم اجعلنا منہم اللہ ہماری اور ہمارے فوج شدگان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دینا روضۃ الجنہ کا ایک ٹکڑا بنا دینا تو لہٰذا یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ قیامت کو نہیں مانتے تھے جہنم ان کو دور سے سنے گی اور ان کے غیظ و غضب اور جوش کی آوازیں وہ سن رہے ہوں گے حدیث بھی تصدیق کرتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قیامت کے دن میدان حشر کے قریب جہنم کو لایا جائے گا اور کیسے لایا جائے گا حدیث بڑی تفصیل سے بتاتی ہے کہ جہنم کو 70,000 باغوں کے ساتھ پکڑ کے کھینچا جائے گا اور ہر باغ کو 70,000 فرشتے تھامے ہوں گے 70,000 باغیں اور ہر باغ کو 70,000 فرشتے تھامے ہوں گے کہ وہ جہنم کو گھسیٹ کے میدان حشر کے قریب لگایا جائے گا سورہ ملک میں آتا ہے وَسَّمِعُ لَهَا شَحِيكَمْ وَحِيَ تَفُورِ تَقَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَائِسِ وہ اس کے چنگھاڑنے کی آوازیں سنیں گے اور وہ غیظ و غضب سے پھٹی جا رہی ہوگی جہنم کو قریب لایا جائے گا میدان حشر کے اور وہ غیظ و غضب سے پھٹی جا رہی ہوگی حدیث بتاتی ہے قرآن میں بھی اس کا تذکرہ آتا ہے انڈائریکٹلی کہ وہ اللہ کے نافرمانوں اور سرکشوں کا نام لے لے کر پکارے گی فلاں کو میرے حوالے کرو فلاں کو میرے حوالے کرو کسی جھوٹے کا کسی بے نوازی کا انجام تو اس کو قبر میں دکھا دیا گیا تھا میدان حشر میں نام لے لے کر جہنم پکارے گی اور وہ غصے سے پھٹی جا رہی ہوگی تو اللہ کی نافرمانی کرتے تھے آج اس کو کرو ذرا میرے حوالے میں کروں اس کو دوں اس کی سزا رب کی نافرمانی کی اور پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ جہنم کو بھی جب قوت گویائی اور اس کو بات کرنے کی صلاحیت دی جائے گی تو جب اس کے اندر لوگوں کو ڈالا جائے گا اور پھر اللہ کی طرف سے
جہنم کے داروغہ کی طرف سے سوال آئے گا کہ بھی جگہ ہے حل میں مزید یہ قوت گویائی ہے جو جہنم کو دی جائے گی. جنت کو بھی قوت گویائی, جہنم کو بھی قوت گویائی. ایک اور حدیث سے پتا چلتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص جہنم سے نجات کی دعا کرتا ہے اللہم اجرنا من النار, آپ نے فجر کے بعد اور مغرب کے بعد یہ دعا 7 دفعہ پڑھنے کی تاکید حدیث مبارکہ سے فرمائی. جو شخص جہنم سے نجات کی دعا کرتا ہے تو جہنم اس کے لیے اللہ کے پاس اس سے جہنم کی نجات کی سفارش کرتی ہے. 3 دفعہ جہنم کی نجات کی دعا کرنے والے کے لیے پھر جہنم سفارش کرتی ہے, اور 3 دفعہ جنت کے حصول کی دعا کرنے والے, رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ, حضرت آسیہ کی دعا. تو اس کے لیے 3 دفعہ جنت کی دعا کرنے والے کے لیے جنت اس کے لیے سفارش کرتی ہے. قوت گویائی ہی تو ہے. تو لہٰذا جو آخرت کے عقیدے سے راسخ نہیں ہے, جو آخرت کے فکر سے غافل ہیں, جو آخرت کی چھٹی, آخرت کی جو سزا ہے اس سے بے خوف ہو کر وہ دنیا میں زندگی گزاریں, ان کے لیے کیا ہے, پھر قیامت کے دن, حشر کے دن وہ جہنم ان کا نام لے لے کر پکار رہی ہوگی, دور سے انہیں پکارے گی, جوش اور غضب سے اس کی آوازیں سنیں گے, اور پھر کیا ہوگا. ایسے جیسے سیکوینس میں امیج بتایا جائے, جب یہ دست و پا بستہ ایک تنگ جگہ میں ٹھوسے جائیں گے تو وہ اپنی موت کو پکارنے لگیں گے. اس وقت ان سے کہا جائے گا ایک موت کو نہیں پکارو, بہت سی موتوں کو پکارو. وہ اپنی موت کو پکاریں گے کیونکہ ظاہر ہے جہنم ٹھکانہ ہی ایسا ہے. دہرا لیجئے, جہنم کا عذاب صرف جلنے کا عذاب نہیں ہے. اللہ نے فرمایا ہم اسے بھڑکتی ہوئی آگ مہیا کر رکھی ہے, لیکن جہنم کا عذاب صرف آگ کا عذاب نہیں ہے. جہنم کا عذاب تو اس میں ڈالے جانے سے پہلے شروع ہو جائے گا, قبر میں اس کی کھڑکی دکھا دی جائے گی, کھڑکی کھول کے اس کا نظارہ دکھا دیا جائے گا. جہنم میں داخلے سے پہلے جہنم کے عذاب کا حصہ اس کا خوف ہے, اس کا ڈر, اس کا خوف, اس کی غیبت, اس کی وحشت, یہ وہ عذاب ہے جو داخلے سے پہلے ہی شروع ہو جاتا ہے. میدان حشر میں, قبر میں یہ عذاب شروع ہو جائے گا, عذاب قیامت کا, عذاب جہنم کا. پھر جہنم کا عذاب, اس کا دست و پا بستہ قید کا عذاب, باندھے جانے کا عذاب, آگ کی زنجیریں, توکیں, بیڑیاں, یہ قید کا عذاب ہے. توکوں سے, زنجیروں سے باندھ پرو دو اس کو 70 ہاتھ لمبی رسی میں. پھر ٹھونسے جانے کا عذاب. ان آیات سے ہی کتنے عذابوں کا تذکرہ ہے, خوف اور ہیبت کا, باندھے جانے کا, ٹھونسے جانے کا, تنگی کا عذاب ہے, تنگ تاریک جگہ میں ٹھونسے جانے کا. حل میں مزید اور ہے اور ڈال دو, اور قرآن میں بارہا آتا ہے جب بعد والے لوگ پہلے والے لوگوں میں داخل ہوں گے تو پہلے والے بعد والوں پر لعنت کریں گے, ارے جگہ نہیں ہے, تم اور کہاں گھسے چلے آ رہے ہو. یہ تنگی کا عذاب, اور پھر تنگی میں ٹھوں سے جانے پر آپس میں لڑائی جھگڑے کا عذاب, موت کو پکارنے کا عذاب. یہ کیا ہے؟ حسرت, ندامت, پشیمانی, نا امیدی, یاس, کاش, لو کننا نسمع او ناکلو ما کننا اصحاب السعیر, کاش سن لیتے, کاش شکل کر لیتے. یہ حسرتوں کا عذاب, موت کو پکاریں گے دعا قبول نہیں ہوگی. پھر وہاں کی خوراک کا, وہاں کے مشروبات کا, وہاں کے لباس کا, وہاں کی مار کا, وہاں کی بیماریوں کا, وہاں کی تنہائیوں کا, محبت سے محرومی کا, بے عزتی کا, ذلت کا, رسوائیوں کا, دھتکارے جانے کا, ذلیل رسوا کیے جانے کا, اور پھر ابدی حیات میں اس مایوسی میں رہنے کا. اب میری حالت نہیں بدلے گی, اب مجھ سے عذاب نہیں ٹلے گا. یہ جو مایوسی اور نا امیدی ہے بذات خود ایک عذاب ہے. تو لہٰذا اسی لیے وہ دعا سکھائی گئی ہے نا عباد الرحمان کی, ربنا صرف انا عذاب جہنم, صرف اللہم اجرنا من النار نہیں, اللہ صرف مجھے آگ کے عذاب سے نہیں, ربنا صرف انا عذاب جہنم, ان عذاب حقانا غراما انہا ساعت مستقر و مقاما, بہت بری جگہ, اس میں ایک قسم کا نہیں متفرق قسم کا عذاب ہے. تو لہٰذا ہمہ گیر شکل بے صرف اللہم اجرنا من النار بھی نہ مانگا کریں,
یہ دعا ضروری مانگا کریں کیونکہ اس میں مکمل شکل میں جہنم کے عذاب کا تذکرہ بھی ہے یاد دہانی بھی ہے اسے بچنے اور نجات کا فکر کا پیمانہ پیدا کرنے کی دعا بھی ہے اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ وہ موت کو پکاریں گے تو ان کو کہا جائے گا کہ ایک موت کو نہ پکارو بہت سی موتوں کو پکارو یہ کیا تصور ہے حدیث بتاتی ہے کہ جب لوگوں کو جنت اور جہنم میں ڈال دیا جائے حساب کتاب ہو جائے گا لوگوں کو جنت اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا تو پھر اللہ کے حکم سے موت کو مینڈے کی شکل میں لایا جائے گا پرسونیفائی کیا جائے گا اور پرسونیفائی کیوں کر دیا جائے گا اس کو باڈی کیوں دے دی جائے گی جسم کیوں دے دیا جائے گا تاکہ سب لوگ اس کا مشاہدہ کریں اس ہیپننگ کا اگر ڈیفیوزلی موت کو ختم کر دیا جاتا یا ڈیلیٹ کر دیا گیا تو پھر شاید لوگ اس کو کمپریہینڈ نہیں کر سکیں گے ویژولائز کرنا اور اس کو سننا اور دیکھنا یقین کا ذریعہ بنتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے موت کو ایک مینڈے کی شکل میں لایا جائے گا اس کو ذبح کر دیا جائے گا جنتی بھی دیکھیں گے جہنمی بھی دیکھیں گے یہ موت آئی ہے اس کو ذبح کر دیا گیا اس کو ختم کر دیا گیا اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ جنتیوں کو پکاریں گے جاؤ اب تو ہمیشہ زندہ رہو گے تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی خالدین فیہا ابدا یہی تو ہے اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ جہنمیوں سے مخاطب ہو کر پکاریں گے جاؤ تمہیں بھی کبھی موت نہیں آئے گی تم ہمیشہ اسی میں رہو گے لا یموت فیہا ولا یحیا نہ مریں گے نہ جیے گے جینے والا حال نہیں ہوگا موت اوپر سے آئے گی نہیں ایک موت کو نہ پکارو بہت سی موتوں کو پکارو ربنا صرفنا عذاب جہنم ان سے پوچھو یہ انجام اچھا ہے یا وہ ابدی جنت جس کا وعدہ متقیوں سے کیا جا رہا ہے یہ بات ہم بارہا دیکھتے ہیں کہ جہاں عذاب اور سزا اور جہنم کا تذکرہ آتا ہے وہیں پہ سزا کے بعد جزا اور ریوارڈ اور جنت کا تذکرہ آتا ہے کیوں کیونکہ دین خوف اور امید کے درمیان چلتا ہے یہ جو اوپر جہنم کا نظارہ دکھایا گیا یہ بہتر ہے یا وہ جنت وچ ڈو یو وانٹ ٹو آپٹ وچ ڈو یو وانٹ ٹو چوز کون سی جگہ تم چاہو گے کہ تمہارا انجام پہنچے یہی تو فرقان ہے جنت اور جہنم کے انجام کے درمیان مبالغے کی حد تک فرق کیا جاتا ہے بتاؤ کہاں پک کرنا چاہتے ہو کس انجام کو آپٹ کرتے ہو کس کے رستے پر چلنا چاہتے ہو مجھے اور آپ کو سوال ہے ابدی جنت جس کا وعدہ خدا ترس پرہیزگاروں سے کیا گیا ہے وعد المتقون تقوی وہ جذبہ ہے جو جنت کے حصول کے لیے سب سے زیادہ قرآن میں مذکور ہے دل کی حالت جو کہ قرآن میں جہنم سے نجات اور جنت کے حصول کے لیے سب سے زیادہ مذکور ہے وہ تقویٰ ہے وَلِمَنْ خَوْفَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا یہ تقویٰ کا احساس ہے جو جنت کے حصول اور جہنم سے نجات کا ذریعہ ہے جو ان کے اعمال اور ان کے سفر کی آخری منزل ہوگی جس میں ان کی ہر خواہش پوری ہوگی جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے جس کا عطا کرنا تمہارے رب کے ذمے ایک واجب الادا وعدہ ہے قَانَ عَلَى رَبِّكَ وَعَدًا مَسْئُولًا یہ جو کہا جا رہا ہے نا وَعَدًا مَسْئُولًا یہ کیا ہے ایک ایسا وعدہ ہے اللہ ویسے ہی وعدہ پورا کرنے والا اِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيَاد وَمَنْ أَوْفَ بِعَحْدِهِ مِنَ اللَّهِ اللہ سے زیادہ وعدہ کون پورا کرتا ہے اللہ اپنے وعدے کے خلاف ورزی نہیں کرتا لیکن یہ تو ایسا وعدہ ہے جو کہ پوچھا جانے والا ہے یعنی اس کے بارے میں تو متقی اور جنتی پوچھ بھی سکتے ہیں اللہ تو نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ اگر ہم یہ کریں گے تو ہمیں ایسی جنت دے گا بتا ہماری جنت کہاں ہے تو یہ ہے وہ وعدہ یہ ہے وہ جنت کا وعدہ جو پوچھا جانے والا ہے وہ دن ہوگا جبکہ تمہارا رب ان لوگوں کو بھی گھیر لائے گا اور ان کے معبودوں کو بھی بلا لے گا جنہیں آج اللہ کو چھوڑ کر پوچھ رہے ہیں پھر وہ ان سے پوچھے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ بنیادی طور پر سورہ فرقان میں توحید اور شرک میں فرق کر رہے ہیں اور اس کے لیے ہمیں وہی جو قرآن کو بات سمجھانے کا طریقہ اختیار کرتے ہیں ہمیں ہماری ذات ہمیں کائنات ہمیں ماضی ہمیں مستقبل کی نشانیاں بتاتے ہیں اب مستقبل کی رودات بتائی جا رہی ہے شرک کرنے والوں کا انجام کیا ہوگا کون سی قیامت کون سی جہنم کون سا حشر کون سی آگ کون سی جنت اور پھر ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے شریک کیا ہوگا ان کو بھی اور ان کی شریک کی جانے والی ہستیوں کو سب کو بلا لیا جائے گا
اور پھر ان سے پوچھا جائے گا جن کو اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہو ان سب کو بلایا جائے گا پوچھا جائے گا کیا پوچھا جائے گا کیا تم نے میرے بندوں کو گمراہ کیا تھا یا یہ خود راہ راست سے بھٹک گئے تھے وہ عرض کریں گے پاک اللہ آپ کی ذات ہم تو یہ مجال بھی نہیں کر سکتے تھے کہ آپ کے سوا کسی کو مولا بناتے مگر آپ نے ان کو اور ان کے باپ دادا کو خوب سامان زندگی دے دیا یہاں تک کہ یہ سبق بھول گئے اور شامت زدہ ہو کر رہ گئے شرک کی نفی کے لیے اللہ قیامت کا ایک نظارہ دکھا رہے ہیں کہ یہ جو بتوں کو سورج کو چاند کو دیویوں کو نبیوں کو صاحب قبور کو تم شریک کرتے ہو اللہ کے ساتھ اللہ ان کو جمع کر لے گا اور ان کو پوچھے گا بتاؤ تم نے کہا تھا کہ شریک کرو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت موسیٰ حضرت عزیر ابن اللہ جو بنایا گیا حضرت عزیر کو پوچھا جائے گا یہ دیویوں دیوتاؤں کو پوچھا جائے گا وہ سب بری ذمہ ہو جائیں گے اپنے شریک کرنے والوں کے شرک سے اور پھر وہ وجہ بتائیں گے وہ کہیں گے اللہ یہ جن جن لوگوں نے ہمیں تیرے ساتھ شریک کیا تھا ان کے شرک کی وجہ پتہ کیا تھی کہ تو نے دنیا میں ان کو مال بہت دے دیا تھا ان کے پاس مال کی کثرت ان کی آنکھوں کا اور ان کے کانوں کا ڈاٹ بن گئی تھی ان کو توحید کی عقیدہ سمجھ نہیں آتا تھا ان کو اللہ کی وحدانیت کا تصور سمجھ نہیں آتا تھا یہ اللہ کو الہ بنانے کی بجائے اپنے نفسوں کو اپنا الہ بنا کے شرک کرنے لگتے تھے ان کے شرک کی انڈر لائن کاز ان کی دنیاوی مال کی کثرت مال تو فتنہ ہے انما مالکم اموالکم واولادکم فتنہ اس میں کوئی شک نہیں مال کا فتنہ ہے جو ان کے شرک کی وجہ بن گیا تھا انہو لحب الخیر لشدید یہ مال کی شدید محبت وتحبون المال حبا جما یہ مال کی کثیر محبت جو ہی ان کی مصیبت بن گیا تھا یہ تمہارے ذکر سے غافل ہو گئے تھے تیری پہچان سے غافل ہو گئے تھے توحید سے غافل ہو کے شرک کے گڑھوں کے اندر گر گئے تھے کہ مال کی کثرت وجہ بنی تھی مال کی کثرت کے حوالے سے اللہ نے قرآن میں وارن کیا نا اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ اے ایمان والو تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون اگر تمہارے مال اور تمہاری اولادوں نے تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل کر دیا تو تم خسارے والے ہو یہ وہی تھے ان کے پاس مال کی کثرت تھی ان کے مال کی کثرت کی وجہ سے اللہ کے ذکر اور اللہ کی پہچان سے غافل ہوئے اور خسارے سے شرک سے دوچار ہو کے جہنم کے گڑے سے دوچار ہو یوں جھٹلا دیں گے تمہارے وہ معبود تمہاری ان باتوں کو جو تم آج کہہ رہے ہو پھر تم اپنی شامت کو ٹال نہیں سکو گے نہ کہیں سے مدد پا سکو گے اور جو بھی تم میں سے ظلم کرے گا اسے ہم سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے آیت نمبر 19 میں اللہ فرما رہے ہیں وَمَن يَظْلِم مِنْكُمْ نُذِقْهُ عَذَابًا قَبِيرًا جو ظلم کرے گا اس کو ہم بڑا عذاب چکھائیں گے گویا ظلم کبیرہ گناہ ہے ظلم کبیرہ گناہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا ظلم سے بچو ظلم سے بچو کیونکہ ظلم قیامت کے دن اندھیروں کی شکل میں آئے گا قیامت ایک تو وہ حقیقی قیامت ہے جو سور کے پھونکے جانے کے بعد آئے گی اور ویسے ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ جس کی موت آگئی اس کی قیامت آگئی موت کو قیامت صغرہ کہا جاتا ہے اور اس قیامت کو قیامت کبرہ کہا جاتا ہے تو ظلم سے بچو کیونکہ ظلم قیامت کے بعد اندھیروں کی شکل میں آئے گا موت کے بعد ظلم قبر کے اندھیرے کا ذریعہ بنے گا موت قیامت صغرہ ہے جس نے دنیا کی زندگی میں ظلم کیا اس کے لیے قبر کا اندھیرا ہے اس کے لیے حشر کا اندھیرا ہے اللہ کے نور سے محرومی ہے پل صراط پر اندھیرا ہے اور جہنم کی تنگ اور تاریک کوٹڑیوں میں ٹھونسے جانے کا اندھیرا ہے یہ ہے ظلم کا اندھیرا تشریح ہو گئی اس حدیث کی کہ ظلم سے بچو کیونکہ ظلم قیامت کے بعد اندھیروں کی شکل میں آئے گا وہ قبر ہے وہ حشر ہے وہ پل صراط اور وہ جہنم کے تنگ و تاریک کوٹڑیوں کا اندھیرا ہے ظلم کی نوعیت کیا ہے ایک تو ظلم وہ ہے جو انسان کسی دوسرے پر کرتا ہے ظلم زیادتی حق تلفی کسی کو مارنا کسی کو پیٹنا کسی کو اذیت دینا زد و کوب کرنا اس کو ٹارچر دینا
uska mazak udana uski tanqeed karna uska thatha lagana uske naam rakhna us pe tuhmat lagana usko uske haq se mehroom karna jaiz warison ko uski virasat se mehroom karna kisi ka maal kha lena kisi ka ghasab kar lena kisi par ghabn kar lena kisi ko tijarati khianaton se dochar kar dena ye sab kya hai ye sab zulm hai aur is zulmi ke liye aapne farmaya ke jab zulm ko dekho to zalim aur mazloom dono ki madad karo sahaba ikram ne farmaya ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam hum mazloom ki to madad kare hum zalim ki madad kaise kare aapne farmaya zalim ki madad ye hai ki uska haath tham lo aur main aapko bataun waqai zalim ki madad ye hai ki uska haath tham liya jaye wo itna zulm kar raha hai aur uska khayal hai ki shayad wo kisi par zulm kar raha hai yaad rakhiyega duniya ki zindagi mein logon par zulm karne wale samajh rahe hote hain wo logon par zulm kar rahe hain haqeeqatan wo apni jaan par zulm kar rahe hote hain अरे अपने आप को कयामत के बाद के अंधेरों से दोचार कर रहे होते हैं अपने गुनाहों के पलड़े को भारी करने का इत्तमाम कर रहे होते हैं अपने गले में जहन्नुम की आग के तौक और अपने आप को 70 हाथ लंबी जंजीर आग की में परोने का बंदोबस्त कर रहे होते हैं जालिम किसी पर जुल्म करता है ये बात याद रखिए पल्ले से बांध लीजिए दुनिया की जुल्म की अंधेर नगरी बड़े से बड़ा जालिम बड़े से बड़ा जाबिर किसी मजलूम पर जुल्म करता है तो उसका जुल्म आरजी दुनिया की जिंदगी में है लेकिन अपने ऊपर जो वो जुल्म कर रहा होता है वो अबदी अबदी जुल्म अपनी जात पर कर रहा होता है मजलूम पर जो जुल्म हो रहा है वो तो आरजी दुनिया की छोटी सी जिंदगी का जुल्म है लेकिन जालिम जो अपनी जात पर गुनाहों का अंबार जमा करके जुल्म कर रहा होता है वो अपनी जात पर जुल्म जो है वो अबदी जिंदगी का ला यमूतु फीहा वला यहया वला जुल्म है अब समझ आया जुल्म की हकीकत उस जालिम को लग रहा होता है मैं किसी को जुल्म कर रहा हूं अरे उसका जुल्म तो बड़ा आरजी है शायद टल भी जाएगा शायद छट भी जाएगा अल्लाह के हुक्म से उसकी तकलीफ दूर भी हो जाएगी कोई मुआविन मददगार भी उसको बचा लेगा लेकिन जुल्म के बदले जो तुमने अपनी जात पर जुल्म कर लिया वो अबदी जिंदगी का जुल्म है ये जुल्म की हकीकत है रब्बना ज़लमना अन्फुसना वा इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन अल्लाह हर सतार हर दर्जे हर शक्ल में जुल्म से बचने की तौफीक अता फरमा वो दुआ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसनून दुआ सिखाई थी कि अल्लाह सुभान व तआला मैं इस बात से पनाह मांगता हूं कि मैं जुल्म करूं या जुल्म किया जाऊं दोनों चीजों से पनाह मांगनी जुल्म करने से भी और जुल्म किए जाने से भी ना अल्लाह जालिम बनाए और ना ही अल्लाह मजलूम बनाए अल्लाह जुल्म के जुल्म की हर शक्ल से बचने और इससे परहेज करना हम सब के लिए इज्तनाब करना हमें इसकी तौफीक अता फरमाए ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे पहले जो रसूल हमने भेजे थे वो सभी खाना खाने वाले बाजारों में चलने फिरने वाले थे दरअसल हमने तुम लोगों को एक दूसरे के लिए आजमाइश का जरिया बना दिया क्या तुम सबर करते हो तुम्हारा रब सब कुछ देखता है एतराज करने वाले उनको उनके एतराज का जवाब दे दिया और फिर उन एतराजात पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे दी कि आप पर ये जो एतराजात की बोछाड़ कर रहे हैं कि आप खाते हैं पीते हैं बाजारों में फिरते हैं ये एतराजात पिछले नबियों पर भी हुए थे और पिछले नबियों को भी हमने ऐसा ही बनाया था गोया एक बात वाज़ह तौर पर फिर दोहरा लीजिए अकीदा रसालत का एक लाजिम जुज़्व है कि नबियों को बशर माना जाए नबियों को जिस्मानी लिहाज से बशर मानना अकीदा रसालत का एक लाजमी जुज़्व है नबी अपनी जिस्म अपने खाल अपने गोश्त पोश्त हड्डियों आजा के हवाले से अपनी ख्वाहिशात अपनी आरजुओं अपनी अपनी हाजतों अपने दुखों गमों बीमारियों मुश्किलात इन तमाम चीजों के हवाले से बशर दुख भी आता था गम भी आता था उदासी भी तारी होती थी परेशान भी होते थे बुखार भी आता था दर्द भी सताता था जख्मों से बौलखू भी बहता था आंखों से आंसू भी जारी होते थे भूख प्यास भी सताती थी नींद और थकावटें भी तड़पाती थी ये सब जिस्मानी तकाजे बशरियत के तकाजे थे तो जिस्मानी लिहाज से नबी बशर थे लेकिन इसके बाद उनको नबुवत के लिए मुंतखब करके उनके दर्जात बुलंद करके उनकी अतात और उनकी इत्तबा लाजिम कर दी गई जो लोग हमारे हजूर पेश होने का अंदेशा ही नहीं रखते वो कहते हैं क्यों ना फरिश्ते हमारे पास भेजे जाएं या फिर हम अपने रब को देखें बड़ा घुमंड लिए बैठे हैं अपने नफ्स इतना तकब्बुर है तुम्हारा ख्याल है तुम्हारे में से एक एक के पास अब फरिश्ता आएगा हंटर लेके तुम्हें दीन और ईमान सिखाएगा
یا تمہارا خیال ہے کہ اللہ خود تمہارے پاس اتر کے تمہارے نام کے یا تو خط رسال کرے گا یا خود تمہارے پاس آئے گا؟ بڑا گھمنڈ ہے تمہیں اپنی نفس میں. اور اپنے نفس کے اس گھمنڈ میں آ کر وہ حد سے گزر کر اپنی سرکشی میں. جس روز یہ فرشتوں کو دیکھیں گے وہ مجرموں کے لیے کسی خوشخبری کا دن نہیں ہوگا. آپ کو پتا ہے کہ فرشتوں کو دیکھنا کس دن ہوتا ہے؟ یا موت کے دن اور یا عذاب کے دن. تو لہٰذا جس دن یہ جو فرشتوں کے آنے کا مطالبہ کرتے ہیں, حقیقت میں جب فرشتوں کو دیکھو گے تو وہ خوشخبری کا دن نہیں ہوگا. اس دن تو وہ چیخ اٹھیں گے بخدا, اور جو کچھ ان کا کیا دھرا ہے اسے لے کر ہم غبار کی طرح اڑا دیں گے. اللہ فرما رہے ہیں آیت نمبر 23 میں, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجْعَلْنَاهُ حَبَام مَنْصُورًا, کہ ہم آگے پہنچیں گے, ہم آگے بڑھ جائیں گے, ہم متوجہ ہوں گے ان اعمال کی طرف جو اللہ کے نافرمانوں نے, اللہ کے سرکشوں نے ایمان کے بغیر, اعمال صالحہ کے پیمانے کے بغیر جو عمل کیے ہوں گے, اللہ فرماتے ان کو ہم کیا بنا دیں گے قیامت کے دن؟ حبام منبسا, حمام منصورا. حبا کس کو کہتے ہیں؟ خاک کو, دھول کو, ڈسٹ. خاک, دھول, ڈسٹ, لوز ڈسٹ. اور خاص طور پہ حبان کہتے ہیں اس مٹی کو جو بالکل باریک صفوف کی طرح ہے. اس کی پہچان میں آپ کو بتاؤں کیسے ہوتی ہے؟ بسا اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی کھڑکی میں سے, کسی سوراخ میں سے ایک سورج کی شعاع آ رہی ہوتی ہے, اور اس سورج کی شعاع کے اندر آپ کو, اس رے آف لائٹ کے اندر آپ کو باریک باریک چھوٹے چھوٹے ذرات ہلتے جلتے منتشر نظر آتے ہیں. یہ ہے وہ دھول, فائن ڈسٹ پارٹیکلز. منصورہ, نثر کیے ہوئے, پھیلائے ہوئے, اڑائے ہوئے. آیت میں اللہ کیا بتا رہا ہے؟ کہ قیامت کے دن وہ لوگ جو ایمان کے بغیر عمل کر کے آئیں گے, یا وہ لوگ جو وہ عمل کر کے آئیں گے جو قرآن اور حدیث یا فرقان کے پیمانے کے مطابق نہیں ہوں گے, تو ویسے بڑے سے بڑے عمل کو, the biggest feat of performance in the world, شاید دنیا میں اس کی بڑی نیک نامی, بڑی شہرت ہوئی, لیکن اگر کسی بڑے سے بڑے عمل اور بڑی سے بڑی splendid feat of performance کے باوجود, دنیاوی پرفارمنس کے باوجود, اگر وہ عمل ایمان کے بغیر ہوا اور فرقان, قرآن اور حدیث کے پیمانے سے کھٹا ہوا ہوا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے حمام منصورہ بنا کے اڑا دیں گے, منتشر کر کے, باریک ریزہ ریزہ کر کے دھول بنا کے اڑا دیں گے, وہ ضائع ہو جائے گی, بیکار ہو جائے گی. تو لہٰذا قیامت کے دن عمل کو وزن دینے کے لیے, قیامت کے دن عمل کی قبولیت کے لیے, قیامت کے دن اس سے بچنے کے لیے کہ حمام منصورہ بنا کے اڑا نہ دیے جائیں, خاک اور دھول بنا کے عمل اڑا نہ دیے جائیں, عمل کے پیچھے ایمان لازم ہے. ایمان کے بعد اس عمل کا قرآن و حدیث کے پیمانے کے مطابق عمل الصالحات ہونا ضروری ہے, اور پھر اس عمل کے پیچھے انما الاعمال بالنیات, اخلاص اور اللہ کو راضی کرنے کی نیت ہونا ضروری ہے. اگر یہ تین شرائط موجود نہ ہوئیں تو قیامت کے دن وہ عمل حمام منصورہ بنا کے اڑا دیا جائے گا, خاک اور دھول بنا کے, منتشر کر کے, ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دیا جائے گا, کوئی وزن نہیں ہوگا, کوئی قبولیت نہیں ہوگی, وہ نجات کا ذریعہ نہیں بنے گا. اس دن بس وہی لوگ جنت کے مستحق ہوں گے, اس دن اچھی جگہ ٹھہریں گے اور دوپہر گزارنے کو عمدہ مقام پائیں گے. اللہ فرما رہے ہیں کہ جب کچھ نافرمانوں کے, کچھ بے ایمانوں کے, کچھ اعمال صالحہ سے ہٹے ہوئے بغیر اخلاص سے کام کرنے والوں کا عمل دھول بنا کے اڑا دیا جائے گا, لیکن سب ایک برابر نہیں ہوں گے, اسی دن کچھ لوگ صاحب جنت بھی ہوں گے. ان کی سعی جو ہے, لسعیہا راضیہ, ان کی سعی جو ہے اس نے اللہ کو راضی کیا ہوگا. آگے آتا نا قرآن میں, لسعیہا راضیہ, ان کی سعی, ان کی کوشش, ان کی کاوشیں دنیا کی زندگی میں انہوں نے اللہ نے قبول بھی کیا, ان کو وزن بھی دیا, ان کو دھول بنا کے نہیں اڑایا ہوگا, وہ صاحب جنت ہوں گے. یہ صاحب جنت جن کے عمل حمام منصورہ بنا کے اڑائے نہیں جائیں گے, ان کو کیا ملے گا؟ خیر و مستقرہ, بہترین, اچھی, قرار پانے کی, ٹھہرنے کی, جمنے کی جگہ ملے گی. وَأَحْسَنُ مَقِيلَ, أَحْسَنُ مَقِيلَ, مَقِيلَ کس سے ہے؟ قیل سے ہے. قیل سے اردو کا لفظ قیلولہ ہے. قیلولہ کس کو کہتے ہیں؟ دوپہر کو آرام کرنا. یہ جو آفٹرنون نیپ ہوتا ہے اس کو قیلولہ کہا جاتا ہے.
اور قیلولہ آفٹرنون نیپ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی تھا. خاص طور پہ گرمیوں کی دوپہر میں قیلولہ کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھا. آپ ذرا سوچیں تو صحیح نا, وہ شخص جو نصف رات یا آدھی تہائی رات سے جاگا ہوا شخص جس نے پہلے تہجد کیا اور ایسا خوبصورت اور ایسا طویل اور ایسا زبردست قیام کہ پاؤں مبارک پر ورم اور سوزش آ جاتی. اس کے بعد فجر کی سنتیں, ہلکا سا استراحت اور اپنے کروٹ کے بل تھوڑی دیر لیٹنا, اس میں بھی سورہ نور کا پڑھنا, اور پھر اس کے بعد فجر کی رکعتیں فجر, اور پھر اس کے بعد فجر کا قرآن, اور پھر دن بھر کی سرگرمیاں. لیکن اس کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا, تمہاری آنکھ کا بھی حق ہے, تمہارے جسم کا بھی حق ہے, تمہاری بیوی کا بھی حق ہے. تو وہ جو رات کے 1-2 بجے سے اٹھا ہوا شخص ہے, اب وہ قیلولہ فرماتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اپنے جسم اور اپنی آنکھ کا حق دینے کے لیے. اور مکہ اور مدینہ کی شدید چلچلاتی ہوئی دھوپ اور وہ سنگلاخ چٹانوں والی اتنی تڑپتا دینے والی گرمی, اس کے اندر قیلولہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت کا نمونہ ہے. یہ کیا جا سکتا ہے, یہ سستی کی علامت نہیں ہے. اور بہرحال یہ جسم کا حق دینے کا بھی طریقہ ہے. پھر عشاء تک کے وقت کے لیے اپنے آپ کو مزید چست اور الرٹ اور سستی سے بچانے کا طریقہ بھی ہے. تو یہاں پر کہا جا رہا ہے وَأَحْسَنُ مَقِيلًا, کہ جن کے عمل اچھے ہوں گے اور جن کے اعمال کی قدر دانی ہوگی اور جو جنت میں پہنچیں گے ان کو اچھے قیلولہ کی جگہ ملے گی. یہ کیا تصور ہے, احسن مقیلہ, ان کو قیلولہ کی بہت اچھی جگہ ملے گی. ارے کیا جنت میں قیلولہ ہوگا؟ ہاں ہاں ہوگا. حدیث بتاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک جگہ تو بتایا گیا نا کہ وہ لوگ جو بلا حساب جنت میں جائیں گے, کون سے دروازے میں سے جائیں گے؟ باب الیمین, ہے نا. کتنے لوگ جائیں گے؟ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سے 70,000 لوگ جائیں گے. ایسے بازو میں بازو ڈال کے ابریسٹ واک ان کریں گے, اتنا بڑا ہے باب الیمین. اور یہ کون سے لوگ ہوں گے؟ تنہائی میں گناہوں کو یاد کر کے رونے والے, کثرت سے استغفار اور اللہ سے بخشش کی دعا کرنے والے. تو کچھ لوگ تو باب الیمین میں سے بلا حساب داخل ہوں گے. ان کے حوالے سے حدیث بتاتی ہے کہ یہ اپنا ناشتہ جا کے جنت میں کریں گے. یہ تو صبح صبح ہی پہنچ جائیں گے نا, اللہ صبح بریک فاسٹ. آج کل تو یہاں پہ ناشتہ ہی بارہ 1 بجے ہوتا ہے نا, ایک کلاس ہے ہمارے معاشرے میں, ناشتہ ہی 12-1 بجے ہوتا ہے. لیکن جنتیوں کا ناشتہ ایسا نہیں ہوگا, جنتیوں کا ناشتہ صبح صبح ہوگا. بلا حساب جانے والے اپنا ناشتہ جنت میں کریں گے. اور حدیث میں مزید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ جو بلا حساب جنت میں جا کے ناشتہ کریں گے ان کی ضیافت کس کے ساتھ ہوگی؟ مچھلی کی کلیجی کے ساتھ ان کی ضیافت سب سے پہلی کی جائے گی. اور پھر وہ مینڈھا جو جنت کے باغات میں چر چک کے موٹا تازہ فربا ہوا تھا, اس کے گوشت سے ان کی مہمان نوازی, دوسری ڈش پیش کی جائے گی ان کو. یہ تو ہو گیا ناشتہ بلا حساب والوں کا. لیکن حدیث میں آتا ہے کہ تمام لوگ جن کو جنت میں داخل ہونا ہے اور جن کے اعمال نامے ان کو سیدھے ہاتھ میں ملنے ہیں اور جنہوں نے پل صراط کو خیریت اور عافیت سے عبور کرنا ہے, جنتیوں میں سے تمام لوگ جنت میں زوال کے وقت سے پہلے داخل ہو جائیں گے اور اپنا قیلولہ جا کے جنت میں کریں گے. تو گویا حساب کتاب کے حوالے سے جس جس شخص نے جنت میں جانا ہے, اس کو میدان حشر کی وہ شدید گرمی زوال کے وقت سے پہلے پہلے وہ سب جنت میں پہنچ جائیں گے. اور ویسے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مومن کے لیے اور جنتی کے لیے میدان حشر 1,000 سال کا نہیں, حدیث کے الفاظ میں وعدہ موجود ہے کہ مومن کے لیے میدان حشر صرف اتنا طویل ہوگا جتنا ایک فرض نماز کی ادائیگی کا وقت ہے. مومن کے لیے میدان حشر بہت چھوٹا ہوگا. بلا حساب جانے والے جا کے ناشتہ کریں گے, اور جو بلا حساب نہیں بھی جائیں گے, جن کا حساب کتاب بھی ہوگا لیکن حساب کتاب کے بعد پہنچنا انہوں نے جنت میں, وہ بھی آفٹرنون سے پہلے پہلے اپنا لنچ جا کر زوال سے پہلے ظہر کے وقت سے پہلے جنت میں قیام کریں گے. مستقر و احسن مقیلا اللہم جعلنا منہم. آسمان کو چیرتا ہوا ایک بادل اس روز نمودار ہوگا اور فرشتوں کے پرے اتار دیے جائیں گے. اس روز حقیقی بادشاہی صرف رحمان کی ہوگی اور وہ منکرین کے لیے بڑا سخت دن ہوگا.
ظالم انسان اپنا ہاتھ چبائے گا. ارے یہ ظالم کون تھا؟ یا دوسروں پر ظلم کرنے والا یا اپنی جان پر؟ گناہوں کا انبار کٹھا کر کے اپنی جان پر ظلم کرنے والا. لوگوں پر تو عارضی زندگی میں ظلم کر کے آیا، اپنی زندگی میں ابدی زندگی پر ظلم کر کے آیا، وہ اپنے ہاتھ چبائے گا. ریگریٹ، ریگریٹ، افسوس، ندامت، یاد رکھیے گا یہ جہنم کے عذابوں میں سے بہت بڑا عذاب ہے. ارے ریگریٹ تو دنیا کی زندگی میں کسی کو آ جائے، ہاں کاش میں نے یہ نہ کیا ہوتا. ایک بچہ امتحان میں فیل ہو جاتا ہے، ہائے کاش میں نے پڑھ لیا ہوتا، اس کی زندگی کتنی، وہ ریگریٹ کتنا برا عذاب ہوتا ہے. فیل ہونے کا عذاب تو الگ ہے، وہ ڈانٹ، وہ ڈپکار، وہ ناکامی، نوکری کا نہ ملنا، رزق کا تنگ ہونا، وہ تو عذاب ہے ہی پڑھنے کی کمی کا. لیکن یہ جو ریگریٹ ہوتا ہے نا، ایک بھائی نہیں پڑھتا اور ایک بھائی پڑھتا ہے، اور جو بھائی پڑھتا ہے وہ دنیا کی ترقی کرتا ہے، بہت بڑا افسر بن جاتا ہے. جس نے نہیں پڑھا وہ کیا کرتا ہے؟ اس کے پاس نہ کاروبار ہے نہ نوکری ہے، وہ ساری زندگی مالی تنگی تو اس کی مصیبت ہے، لیکن ساری زندگی یہ جو ریگریٹ ہے نا، کاش میں نے ماں کی بات مان کے پڑھائی کر لی ہوتی، کاش میں نے باپ کی بات مان کے بڑے بھائی کی طرح پڑھائی کر لی ہوتی. یہ ریگریٹ اس کو اندر سے کھوکھلا کر دیتا. ریگریٹ کا عذاب قیامت کے حشر کے جہنم کے عذابوں میں سے ایک بہت بڑا عذاب. وہ اپنی انگلیاں چبائے گا اور کہے گا حسرت کس بات پر ہوگی. پیمانے دیکھیں، جہنمی کو حسرت ہوگی کس بات پر؟ یا لیتن اتخذوا مع الرسول السبیلا، کاش میں نے رسول کا ساتھ دیا ہوتا. کیا حسرت ہوگی جہنمیوں کو؟ حسرت ہوگی کاش میں نے سنتوں کو اپنا لیا ہوتا، کاش میں نے حدیث کی تعلیمات کو اپنا رہبر رہنما بنا لیا ہوتا، کاش میں نے اپنے زندگی کے بود و باش، اٹھنے بیٹھنے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کے رنگ میں رنگ لیا ہوتا، کاش میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حفاظت میں، تبلیغ میں، اشاعت میں ان کی معاونت کر دی ہوتی. یہ حسرتیں جہنمیوں کے اندر سے کھوکھلا کر کے کھا جائیں گے. کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا. یہ بار بار ہم یہ چیز دیکھتے ہیں کہ جہنم میں داخلے کا ذریعہ دوستیاں بھی بنیں گی، ولایت بھی بنے گی. کس سے دوستی کی؟ اپنے ماحول کو، اپنی صحبت کو، اپنے یارانوں کو، اپنی اپنی اولادوں، اپنے اہل خانوں کی دوستیوں کو اور صحبتوں اور ماحول اور یارانوں کو بھی پرکھنا ضروری ہے، کیونکہ کچھ دوست ایسے ہوں گے جو جہنم میں داخل کرنے کا ذریعہ بنیں گے. ان کے مشورے، ان کی گائیڈنسز، ایسے دوستوں کو کاپی کرنا، آئیڈیلائز کرنا، گلیمرائز کرنا. حدیث کے الفاظ کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء علی دین خلیلہ ہی. انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. تو لہٰذا اگر دوست کا دین ایسا ہے کہ اس کو جہنم میں واصل کرنے والا ہے، تو وہ دوست کس کی طرف رہنمائی کرے گا؟ وہ دوست بھی اسی طرف رہنمائی کرے گا. اس لیے تو آپ نے فرمایا تھا کہ برے ہم نشین کی مثال بھٹی جھونکنے والے کسی ہے، برے ہم نشین کی مثال بھٹی جھونکنے والے کسی ہے. تو بھٹی جھونکنے والے کے پاس بیٹھے گا، یا تو اس کی بھٹی سے کوئی ایک انگارہ یا چنگاری تیرے دامن کو جلا دے گی، اور اگر ایسا نہیں کرے گا تو تو دھواں تو ضروری پھانکے گا. اور ویسے بھی برا دوست جو ہے وہ کہاں لے کے جائے گا؟ وہ جہنم کی بھٹی میں تو لے جائے گا. اور اچھے دوست کی مثال خوشبو بیچنے والے کسی، یا تو وہ تجھے کوئی خوشبو کا تحفہ دے دے گا، اور کچھ نہیں تو تو خوشبو پھانکے گا تو ضرور، بہت سی خوشبو سمیٹے گا تو ضرور، معطر ماحول میں رہے گا. اور ویسے بھی اچھا دوست جو ہے وہ جہنم کے خوشبودار باغات میں پہنچانے کا ذریعہ بھی بنے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ اور اقوال تو ہم حدیث تو لیتے ہیں، انبیاء کے حوالے سے بھی وہ اقوال جو ہمارے دین کی اقامات کو مضبوط کرتے ہیں ان کو بھی لیا جاتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وہ قول بہت خوبصورت ہے، آپ نے فرمایا دوستی اس سے کرو جسے دیکھ کے خدا یاد آئے، دوستی اس سے کرو جسے دیکھ کے خدا یاد آئے، اس کے بات کو سننے پر تمہارے عمل میں اضافہ ہو جائے، اور اس کے عمل کو دیکھ کر تمہارے دل میں خوف خدا اور فکر آخرت پیدا ہو جائے. تین پیمانے ہیں. محض اس کو دیکھو گے تو رب یاد آئے گا، اس کو بولتے ہوئے دیکھو گے، سنو گے تو تمہارے عمل میں اضافہ ہو جائے گا، اور اس کے عمل کو دیکھو گے
تو اللہ کی یاد اور آخرت کی فکر پیدا ہوگی. یہ اچھا دوست ہے, اس کے ساتھ دوستی کرو. اللہ ہمیں ایسی ہم نشینیاں, ایسے ہم نشین اور ایسے ہم نشینوں کی پہچان اور ایسوں کی صحبت اور ماحول عطا فرما. وہ کہے گا کاش میں نے رسول کا ساتھ دیا ہوتا, کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا, اس کے بہکاوے میں آ کے میں نے وہ نصیحت نہ مانی, میں نے قرآن پڑھا تھا, رمضان میں دورے قرآن سنا تھا, سنایا تھا, سمجھا تھا, سمجھایا تھا, لیکن اپنے پیئر پریشر میں آ کے میں نے اس کے رنگ میں اپنے آپ کو نہیں رنگا تھا. پیئر پریشر بڑی بری بات, بڑی بری چیز ہے, کھا گئی آج یونیورسٹیوں کے ماحولوں کو, یونیورسٹیز میں, کالجز میں, اسکولز میں. سورہ احزاب پڑھی, سورہ نور پڑھی, قرآن پڑھنے والوں نے کہا نقاب کر لو, چہرے کو ڈھانپ لو, یہ چہرے ہی الٹ پلٹ کیے جائیں گے, جہنم کی آنکھ پہ ڈر آ گیا. کس کا؟ سہیلیاں کیا کہیں گی؟ رمضان میں تو نے اپنا حلیہ کیا بنا لیا, تو کیا ننجا بن کے ہمارے سامنے آ گئی. یہ پیئر پریشر بڑی بری چیز ہے. تو وہ جہنمی جو ہے وہ حسرت کریں گے, ہائے کاش میری کمبختی, میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا, اس کے بہکاوے میں آ کے وہ نصیحت نہ مانی جو میرے پاس آئی تھی. شیطان انسان کے حق میں بڑا بے وفا نکلا. خذولن, خذولن کہتے ہیں جو ہے وہ دھوکا دینے والا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ شیطان کو کہیں خذولن کہہ کے دھوکا باز کہتے ہیں, کہیں غرورن کہہ کے دھوکا باز کہتے ہیں. اس کے ساری کے ساری چٹیاں جو ہیں وہ دھوکے کی ہی تو ہیں. رسول کہیں گے اے میرے رب, میری قوم کے لوگوں نے اس قرآن کو کیا بنا لیا؟ شکوا ہوگا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قیامت کے دن. ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, شافی محشر, حوض کوثر کا اختیار دیے جانے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میدان حشر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ شکوا کریں گے کہ میری قوم, میری امت جس کو تو نے فرقان دیا تھا, مجھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بنایا تھا, مجھے اپنے وحی کے ذریعے پیغام پہنچا کے اس امت کو تو نے فرقان دیا تھا, لیکن اس فرقان کی انہوں نے قدر نہیں کی, حق کا تلاوت ہی نہیں کیا, انہوں نے اس قرآن کو محجورہ بنا دیا. محجورہ کا مطلب کیا ہے؟ ہاں جیم را اس کا روٹ ورڈ ہے. حجرہ کا مطلب ایک ہے چھوڑ دینا, چھوڑ دینا, ترک کر دینا, ابالش کر دینا, کسی چیز کو کنڈیم کر دینا, ترک کر دینا, ابینڈن کر دینا. اور محجورہ کا دوسرا مطلب ہے کسی کو گالی دینا, اس کو برے ناموں سے پکارنا, یا اس کو برے القاب سے نوازنا. تو لہذا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن یہ شکوا کریں گے کہ میری قوم نے, میری امت نے اس فرقان کو اپنی زندگی میں ترک کر دیا تھا, چھوڑ دیا تھا. نہ صبح فجر کے وقت پڑھتے تھے, نہ نمازوں میں طویل قیام میں صورتوں کو پڑھتے تھے, نہ اس کو سمجھتے تھے, نہ سیکھتے تھے, نہ سکھاتے, تو دنیا بھر کی تعلیم خود بھی لیتے تھے. وہ 2.5 سال کا بچہ پیمپر لگا کے سکولوں میں بھیج دیتے تھے, اس کو 25, 26, 30, 30 سالوں تک دنیا کی تعلیم بھی دیتے تھے, اس کے کمروں, اس کے ننے ننے کندھوں کے اوپر کتابوں کا بوجھ بھی لاد دیتے تھے, لیکن نہیں لادتے تھے, نہیں پڑھاتے تھے, نہیں سکھاتے تھے, نہیں تھماتے تھے, نہ خود نہ اپنی اولادوں کو قرآن نہیں تھماتے تھے. انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا, قرآن کو سیکنڈ ترجیح اور سیکنڈ پرائیورٹی بنا لیا تھا. نہ پڑھتے تھے, نہ پڑھاتے تھے, نہ جڑتے تھے, نہ جوڑتے تھے, نہ سمجھتے تھے, نہ سمجھاتے تھے, نہ اس کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگتے تھے, نہ لوگوں کو رنگنے کی ترغیب دیتے تھے. انہوں نے قرآن کو محجورہ بنا دیا تھا. اور دوسری بات یہ کہ قرآن کو تضحیک کا نشانہ بنا دیا تھا, اس کا مذاق اڑاتے تھے, اس کی تنقید کرتے تھے, اس کی کرٹیسزم کرتے تھے, اس کا ٹھٹھا اڑاتے تھے. آج ایسا ہی تو رویہ ہے مدارس کو, قرآن پڑھانے والے اداروں کو, قرآن پڑھانے والے افراد کو کیا کہا جاتا ہے؟ یہ قرآن کی تعلیم ٹیررسٹ پیدا کر رہی ہے, یہ مدارس ٹیررسٹ جو ہے وہ ریلیز کر رہے ہیں. یہ قرآن کی تعلیم اور قرآن کی تبلیغ یا قرآن کے مدارس معاشرے کے اندر فتنہ, فساد, قتل, راہزنی, یہ فنڈامنٹلسٹ, یہ فنیٹک پیدا کر کے ہمارے معاشرے کے اندر, یہ کیا ہے؟ محجورہ ہی تو ہے قرآن کے اوپر اعتراض لگانا, قرآن کی تعلیم کے اوپر اعتراض لگانا. اس شکوے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے حوالے سے حق بچانے ہوں گے جس کے خلاف یہ شکوہ ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن قرآن کچھ کو اٹھائے گا اور کچھ کو گرائے گا.
unko girayega jinhone mahjura ka tareeqa ikhtiyar kiya hoga. Hadith mein aata hai ki kuch logon ke haq mein sifarish karega aur kun ke khilaf hujjat ban jaye. Wal Quran hujjatan laka wa alayka, kin ke khilaf hujjat hoga jinhone mahjura kiya hoga. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے تو اسی طرح مجرموں کو ہر نبی کا دشمن بنایا اور تمہارے لیے رب ہی رہنمائی اور مدد کو کافی ہے. منکرین کہتے ہیں شخص پر سارا قرآن ایک ہی وقت میں کیوں نہیں اتار دیا گیا؟ ہاں ایسا اس لیے کیا گیا ہے کہ اس کو اچھی طرح ہم تمہارے ذہن نشین کرتے ہیں اور اس غرض سے ہم نے اس کو ایک خاص ترتیب کے ذریعے الگ الگ اجزاء کی شکل دی ہے. اور اس میں مصلحت بھی یہ ہے کہ جب وہ تمہارے سامنے کوئی نرالی یا عجیب سوال کرتے ہیں, بات لے کر اٹھتے ہیں, اس کا ٹھیک ٹھیک جواب بر وقت ہم تمہیں دے دیتے ہیں اور بہترین طریقے سے بات کھول دیتے ہیں. جو لوگ اوندے منہ جہنم کی طرف دھکیلے جانے والے ہیں ان کا موقف بہت برا ہے اور ان کی راہ حد درجہ غلط ہے. مشرکین مکہ کا ایک اور اعتراض, جہاں پہ قرآن اور نبوت اور رسالت پر اعتراضات آ رہے ہیں وہاں پر ایک اور اعتراض. یہ اعتراض کیا ہے؟ یہ قرآن اگر اللہ کی طرف سے ہوتا تو یک مشت آتا. اللہ جو مالک الملک ہے, وہ یہ اعتراض کرتے تھے کہ اگر اللہ کی طرف سے ہوتا تو اللہ کے لیے تو مشکل نہیں تھا اس کو یک مشت نازل کرنا. وہ جو گھڑنے کا اعتراض تھا اس کی ایک اگلی لڑی وہ اس شکل میں بھی پیش کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ اگر اللہ کی طرف سے ہوتا تو اس کو سنگل نشست میں نازل کر دیا جاتا, اللہ کے لیے مشکل نہیں تھا. یہ بشری طور پر رسول کے لیے ممکن نہیں تھا, اس لیے یہ چونکہ آہستہ آہستہ آتا ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم من گھڑت لاتے ہیں اس لیے آہستہ آہستہ آتا ہے. اگر اللہ کی طرف سے ہوتا تو یکمشت آ جاتا, کیونکہ نبی اس کو یکمشت نازل نہیں کر سکتے تھے. اور چونکہ یہ ایک سلسلے میں نازل نہیں ہو رہا اس لیے یہ اللہ کا کلام نہیں ہے, یہ من گھڑت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نعوذ باللہ روداد ہے جو وہ پیش کرتے ہیں. تو لہٰذا اسی اعتراض میں یہ اگلی کڑی بھی تھی. اللہ نے فرما دیا کہ اس کو آہستہ آہستہ ہم نے اتارا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا, نَزَّلَ شروع میں کہا یہاں رَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا, اس کو ہم نے آہستہ آہستہ اتارا ہے. جب اللہ نے خود فرما دیا رَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا تو اس کو پڑھنا کیسے ہے؟ رَتَّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, اس کو پڑھنا بھی آہستہ آہستہ, رک رک کر, ٹھہر ٹھہر کر, مطلب معنی مفہوم سمجھ سمجھ کر, جیسے اللہ نے اتارا تھا, جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا تو حکم دیا گیا تھا اور جیسے سنت کا طریقہ تھا ایسے پڑھنا ہے قرآن کو. یہ تو ایک عمومی بات ہے جو سمجھ آ رہی ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ جواز اور دلائل بھی دے رہے ہیں اس قرآن کو اللہ نے آہستہ آہستہ کیوں نازل کیا. متفرق موقع پر یہ بتایا گیا, پھر دہرا لیجیے. قرآن کو 23 سال کے دورانیوں میں تنزیل من رب العالمین آہستہ آہستہ نازل کیا گیا. نزل الفرقان علی عبدہ, آہستہ آہستہ نازل کیا گیا. رتلناہ ترتیلا, سلو سٹیڈی نزول 23 سالوں میں. کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کی آسانی کے لیے. وحی آپ پر بڑی مشقت طلب تھی, بڑی بھاری ہوا کرتی تھی, بڑا بوجھ تھا. آپ کے اعصاب, آپ کے حواس, آپ کے حفظ, آپ کے جسمانی اس سہولت کے لیے تھوڑا کر کے نازل کیا گیا. نمبر ون آپ کی سہولت کے لیے, آپ برداشت کرنے کو تیار تھے خندہ پیشانی سے, لیکن آپ کی سہولت کے لیے آہستہ آہستہ نازل کیا گیا. دوسری بات, نازل کرنے کے بعد کاتبین وحی کی آسانی کے لیے, جتنی وحی ہوتی تھی آپ تلاوت کر کے سناتے تھے, آپ لکھواتے تھے, کاتبین کی آسانی کے, لکھنے والوں کی آسانی کے لیے, حفظ کرنے والوں کی آسانی کے لیے. جتنا نازل ہوتا تھا اسی وقت لوگ حفظ کرتے تھے, تو حفظ کی آسانی کے لیے, تعلیم کی آسانی کے لیے. جتنا نازل ہوتا تھا یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم, آپ باقاعدہ اس کی تعلیم دیتے تھے, اس کی تشریح کرتے تھے, اس کی توضیح کرتے تھے, اس کا مفہوم سمجھاتے تھے. تو تعلیم کی آسانی کے لیے پورا قرآن اگر یکسر نازل ہوتا تو تعلیم مشکل تھی, اس کی کتابت مشکل تھی, اس کا حفظ مشکل تھا, اس کی تعلیم مشکل تھی. تربیت کی آسانی کے لیے, تربیت, تزکیہ, ٹریننگ کی آسانی کے لیے. ارے بہت سی چیزیں ایسی تھیں جو معاشرے کی گھٹی کے اندر رائج تھیں, ان کو آہستہ آہستہ بتدریج نکالا گیا. پہلا حکم, پھر دوسرا حکم, پھر تیسرا حکم, پہلی آیات منسوخ, پہلی آیات محو, ماننسخ من آیاتنا ننسخ ناتی بخیر منہا مثلہا, عقیدہ نسخ. تو لہٰذا اس لیے بھی تاکہ تربیت آسان ہو جائے, اور پھر وہی بات آہستہ آہستہ اس لیے بھی اتارا گیا تھا تاکہ جذب کر لے اس کو قوم, آہستہ آہستہ
बारिश आती है, फवार होती है, जमीन पूरी की पूरी जज़ब कर लेती है, मूसलाधार बारिश आती है, फिसलन कीचड़ गिर जाते हैं, ऐसा ही होता है ना। तो लिहाजा वो स्लो स्टेडी फुहार की शक्ल में कुरान को उतारा गया। बारान रहमत और कुरान का नजूल एक जैसी चीज है, कुरान में बार बार तशबीह भी दी गई है। फिर सिर्फ तालीम, तरबियत, तज़किया, इरेडिकेशन ऑफ इविल्स स्लो स्टेडी प्रोग्रेसिव किया गया। इन्फिल्ट्रेशन एंड इंजेक्शन ऑफ मारूफ और भलाई भी स्लो स्टेडी की गई। तबीयत मजाज आहिस्ता आहिस्ता उनको उसका आदि बनाया गया। फिर इसलिए भी आहिस्ता आहिस्ता दिया गया कि कभी कोई सवाल आ जाता था, मुश्किन मक्का का सूरह कहफ में आया, सूरह यूसुफ में आया, तनकीद आ जाती थी, क्रिटिसिज्म आ जाता था, मजाक आ जाता था उसका जवाब देने के लिए। फिर कभी असियत इतनी सख्त आती थी तसल्ली देने के लिए। फिर कभी कोई हालात रोनुमा होता थी उस पर तबसरा करने के लिए, गजवात के हालात पर तबसरा हुआ, सवालों जवाबों के नशेस्त पर, एतराजात के जवाबात पर, हालात के तबसरों के लिए। और फिर गाहे बगाहे माहौल के हवाले से अहकामात देने के लिए, हलाल हराम वजा करने के लिए। स्लो स्टेडीली 23 ईयर्स में कुरान को नाजिल करके फिर फाइनली कह दिया गया, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुम अल इस्लाम दीन, अब कामिल है, अब तमाम है और मैं इसको पसंद करता हूं। ये मुतफर्रिक वजूहात हैं जिसकी वजह से अल्लाह सुबहाना ताला ने कुरान को यकमुश्त नहीं आहिस्ता आहिस्ता नाजिल किया था। और इसका आहिस्ता आहिस्ता नाजिल होना इसका नऊज़ु बिल्लाह मन घड़त होने की दलील नहीं है। इसकी मुख्तलिफ तौजीहात अल्लाह ने देकर उस कड़ी की नफी फरमा दी। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन, अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा 'अल्लमतनी व 'अल्लिमनी मा यन्फ़अनी व ज़िदनी इल्मा, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बा'दा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अन्तल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नश्हदु अन ला इलाहा इल्ला अन्ता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल 'इज़्ज़ति अम्मा यसिफून وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ آمِينَ ثُمَّ آمِينَ।